रब्बी शुरह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली वजअल ली वज़ीरन मिन अहली रब्बी यस्सिर वला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर व बिका नस्तईन आमीन या इलाही आमीन। अल्लाहुम्मा अन्फ़अना बिमा अल्लमतना व अल्लिमना मा यनफ़उना व ज़िदना इल्मा। अल्लाहुम्मा अरिनी हक्का हक्कन वर्ज़ुक़ना इत्तिबाअहू व अरिना बातिला बातिलन वर्ज़ुक़ना इज्तनाबहू। अल्लाहुम्मा अल्लिफ़ बैना क़ुलूबिना व अस्लिह ज़ाता बैनिना वहदिना सुबुलस्सलाम व नज्जिना मिनज़्ज़ुलुमाति इलन-नूर व जन्निबनल फ़वाहिश मा ज़हरा मिन्हा व मा बतन। अल्लाहुम्मा बारिक लना फी अस्माइना व अबस्वारिना व क़ुलूबिना व अज़वाजिना व ज़ुर्रियातिना व तुब अलैना इन्नका अंतत तव्वाबुर रहीम आमीन सुम्मा आमीन। हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा बयान करती हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये सही बुखारी की हदीस है 3335 नंबर की, कि रूहों के झुंड अलग अलग थे। कहाँ पे थे? आसमान पे। जब हमने वादा अलस लिया था, तमाम रूहें जो इस दुनिया में आनी थी वो उस वक्त वहां पे मौजूद थी, तो सब अलग अलग झुंड थे। वहां पर भी जिन रूहों की आपस में पहचान थी, वो सारी रूहें जो है वो इस दुनिया में, उनमें यहाँ भी मोहब्बत होती है। किसने फरमाया था? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो वहां पे एक दूसरे से मोहब्बत करते थे, एक दूसरे से पहचान थी ना, वो दुनिया में भी मोहब्बत करते हैं। और जो वहां पे गैर थी वो यहाँ भी खिलाफ है। तो इसलिए अगर कभी लड़ाई होती, किसी से कोई आपके खिलाफ होता है ना, तो समझे ये तो बेचारा उस जमाने से पीछे लगा हुआ है और उस जमाने से ये कुछ हो रहा है, ये कोई नई चीज नहीं है। तो ये बड़ी अच्छी मुझे मजे की हदीस लगी थी, क्योंकि फिर एक तसल्ली सी हो जाती है कि हम क्या करें, ये तो रूहों क्या ताल्लुक है, तो इसी वजह से ये सारा कुछ हो रहा है। अल्लाह सुब्हानहू तआला आसानियां करे हम सब के लिए और मोहब्बतें रखे। ये तो मैं ऐसी आपको कह रही हूँ, लेकिन हदीस डेफिनेटली रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो फरमाया था वो हक है, वो सच है, और अल्लाह सुब्हानहू तआला हमारे लिए आसानियां करे। तो अब हम आते हैं सूरत अत-तौबा की आयत नंबर 25 इंशाल्लाह आज हम करेंगे। उससे पहले आयत नंबर 24 में हमने क्या पढ़ा था? आपको याद है ना कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फरमाया था कि कुल से जब होता है ना वो हुक्म होता है, जैसे ऑर्डर कहते हैं ना कि किसी को देना कि अच्छा ये करो। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फरमाया कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कि इनको कह दीजिए कि अगर तुम्हारी मोहब्बतें तुम्हारे माँ बाप से, तुम्हारी औलाद से, तुम्हारे भाइयों से, तुम्हारे कारोबार से, तुम्हारी घरों से, वो पूरी 8 की 8 चीजें जो हलाल मोहब्बतें थी, उनको अल्लाह सुब्हानहू तआला ने बयान करके कहा कि अगर ये सारी मोहब्बतें तुम्हें अल्लाह और उसके रसूल और अल्लाह की राह में जहाद करने से ज्यादा अजीज हैं, तो फिर तुम इंतजार करो। फिर हम लोग, मुझे और आपको कहा जा रहा है कि फिर इंतजार करो कि अल्लाह जब अपना हुक्म ले आए, क्योंकि अल्लाह सुब्हानहू तआला ला यहदिल कौमल फासिकीन, कि अल्लाह फासिक कौम को हदायत नहीं देता। कि जो ये मोहब्बतें करते हैं ना और अल्लाह से ज्यादा मोहब्बत करते हैं, तो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने तो फासिक कह दिया ना। अब देखिए कई दफा ये सवाल पैदा होता है, हम मोहब्बत कैसे टेस्ट करें? हमें कैसे पता चले कि हम वाकई अल्लाह सुब्हानहू तआला से, हम कहते तो है ना कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हमें इतनी मोहब्बत है, अल्हम्दुलिल्लाह हमें अल्लाह सुब्हानहू तआला से मोहब्बत है, तो फिर टेस्ट कैसे होगा कि हमें ये पता चले कि वाकई हम उस लेवल पे? और यहाँ तो जहाद की भी बात आ गई। जहाद क्या है कि अल्लाह की राह में अपनी जान तक का नजराना दे देना। सबसे कीमती तो हमारे पास सबसे ज्यादा जिसे अजीज रखते हैं वो जान ही होती है ना, कि वो तक अल्लाह की राह में दे देना। तो इसका टेस्ट बहुत आसान है कि आप लोग कभी भी जिंदगी में कोई ऐसा मौका आता है, जैसे अगर फॉर एग्जाम्पल आपके हस्बैंड है, आपके बच्चे हैं, आपके सामने कोई ऐसा काम करते हैं जो अल्लाह के हुक्म के अगेंस्ट है, तो क्या आप उनको समझाते?
کہ آپ ان کو سیریسلی آپ کو درد ہونی شروع ہوتی ہے کہ کیا مطلب تم یہ کیا کر رہے ہو, یہ اللہ کے حکم کے اگینسٹ ہے, اللہ سبحانہ تعالیٰ نے دین یہ نہیں دیا ہوا, تو آپ ان کو یہ کہتے ہیں یا آپ یہ سوچتے ہیں کہ چلو بچے ہیں آج کل کی دنیا میں بس اتنا تو اب چلتا ہے نا, خیر ہے تو رہنے دیتی ہوں, اب میں کتنا کہوں گی. یہ میں اپنے دل کی بھی آواز آپ کے ساتھ ساتھ شیئر کر رہی ہوں کہ یہ ہوتا ہے ہمارے ساتھ. اگر ہسبینڈ نے کوئی ایسی بات کہہ دی تو پھر ہمارے پاس یہ بھی بہانہ ہوتا ہے کہ میرے ہسبینڈ کو یہ پسند نہیں ہے اس لیے میں یہ نہیں کہہ رہی ہوں, تو اللہ کا حکم آرام سے چھوڑ دیں گے, رسول اللہ کی سنت آرام سے چھوڑ دیں گے. اب پھر ہم یہ سوچتے ہیں کہ اب یہ بھی تو ہم نے رکھنا ہے نا. اور ساری چیزوں میں آپ ایک ایک چیز میں یہ دیکھیے کہ اگر فار ایگزامپل کاروبار ہے, آپ اگر اس میں کاروبار میں کوئی جھوٹ بول کے آپ ڈیل کر رہی ہیں یا جھوٹ بول کے کوئی چیز ایسی کر رہی ہیں, یا پھر آپ کا گھر ہے جس کو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا جس سے تم محبت کرتے ہو, تو اس میں آپ سارا دن آپ اسی چکر میں رہتی ہیں کہ میں نے اس کو سجانا ہے تو اس کو بنانا ہے تو اس کی یہ کرنا ہے, صفائی نصف ایمان ہے. لیکن اگر آپ اللہ کے حکم, کہ اللہ کا حکم کیا ہے, اللہ کی عبادت کرنا, اور لوگوں کے ساتھ آپ کے معاملات کیسے ہیں, آپ اللہ کی راہ میں نکل کے کیسے کام کر رہے ہو, آپ وہ سارا کچھ کر رہے ہو کہ نہیں کر رہے ہو. تو آپ یہی تو نہیں کہ آپ سارا وقت یہی کرتے رہ رہے ہو, تو دیر از اے لاٹ آف دم, پوری زندگی اس کے اندر آ جاتی ہے کہ آپ یہ دیکھیں کہ اللہ کے حکم اور یہ ساری چیزوں میں اگر, کیونکہ یہ دنیا کی محبتیں جو ہے نا, آپ کو پتہ ہے اگر آپ سوچیں تو یہ ہمیں کمزور کر دیتی ہیں. بہت بڑا امتحان ہوتا ہے یہ ہمیں کمزور کر دیتی ہیں, لیکن جب ہمیں اللہ کی محبت ہوتی ہے نا تو وہ ہمیں مضبوط کرتی ہے. اللہ کی جس کو محبت مل جائے, جس کو سمجھ آ جائے اللہ کی محبت کی, رسول اللہ کی, کہ نہیں میں دین پہ بج نہیں کر سکتی ہوں, دین کے معاملے میں مجھ سے ایسی بات نہیں کرو, ہاں آئی لو یو سو مچ, جان بھی حاضر ہے, لیکن اگر کوئی ایسی بات ہے جو دین کے اگینسٹ ہے تو میں یہ نہیں کروں گی. اب دیکھیے میں نے ایک چھوٹی سی اگزامپل اور آپ کو دیتی ہوں. کئی دفعہ ہمیں لگتا ہے نا, کیونکہ یہ ایسی چیزیں مجھے اس لیے سینٹنس میں بولنی پڑتی ہیں کیونکہ ہمیں لگتا ہے کہ نہیں یہ غلط کام نہیں. فار ایگزامپل آپ نے کسی کو دیکھا مسلمان ہے, بچی ہے, اور اس نے کچھ ایسی چیز پہنے ہوئے, ہم دیکھتے ہیں نا میڈیا, سوشل میڈیا پہ, ہم کہتے ہیں کہ چلو اللہ کا شکر ہمارے بچے ایسے نہیں ہیں, رائٹ, دل کے اندر کہیں یہ آواز آتی ہے اگر ایسے ہے تو. لیکن پھر آپ کیا کرتی ہیں, آپ اس کو فوراً کامنٹ دے دیں گے کہ ماشاءاللہ یو آر لوکنگ ویری نائس, یا پھر آپ اس کو تھمز اپ بھیج دیتی ہیں یا اس کو ہارٹ بھیج دیتی ہیں. کیوں کر رہے ہیں ایسے؟ آپ کو پتہ ہے کبھی دل کے اندر ٹٹول کے دیکھیں, آپ کو جو قرآن سے تھوڑے بہت بھی جڑے ہوتے ہیں نا, ان کو تکلیف ہوتی ہے. ایسے ہو ہی نہیں سکتا, یہ ہماری نیچر ہے, اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بلٹ ان کی ہوئی ہے نا, ہمیں تکلیف ہوتی ہے. لیکن ہمیں سوسائٹی کا پریشر ہوتا ہے, ہمیں یہ جو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا نا کہ آبا اجداد کی محبت سے, اپنے ماں باپ کی محبت سے اور اس کے اولاد کی محبت سے زیادہ ہے, تو پھر تیار ہو جو اس کے اللہ کے فیصلے کے لیے. ہمیں ڈر ہوتا ہے کہ یہ کہیں ایسا نہ ہو کہ یہ ہم سے بات کرنا چھوڑ دے, یا پارٹیز میں بلانا چھوڑ دے, یا پھر میں پاپولر نہ ہوں اپنی فرینڈز کے درمیان میں کہ دیکھو جی یہ تو کہتی نہیں, تو میں نے اس کو اوکے کر دیا, پھر اس نے اتنی چیز پوسٹ کی ہے. تو یہ ہوتا ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دعا مانگے کہ دین کی سمجھ عطا کر دے, کیونکہ دیکھیں نمازیں بھی پڑھ رہے ہوتے ہیں, قرآن کی تلاوت بھی کر رہے ہوتے ہیں, یہ سارا کچھ ساتھ ساتھ چھوٹی چھوٹی چیزیں بھی ساتھ لے کے جا رہے ہیں. لیکن آپ پتہ ہے کیا, دین ایسا نہیں ہے کہ اچھا تھوڑا سا دین لے لیا اور تھوڑی سی دنیا بھی لے لی. دین میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا کہ اے لوگو, اے ایمان والو, دین میں پورے کے پورے آ جاؤ, پورے کے پورے آؤ گے تبھی آسانی ہوگی. واللہ آپ کبھی آپ کی زندگی میں سکون ہو نہیں سکتا جب آپ ایسے ہوں گے کہ اچھا یہ بھی لے لیتے ہیں اور یہ بھی لے لیتے ہیں, یہ بھی نہیں. دین پورے کا پورا لینا ہے. اور وہ پتہ ہے ایک ڈر ہوتا ہے ہمارے اندر, ایک خوف ہوتا ہے کہ اگر ہم نے پورے کے پورے آگے تو ہماری زندگی میں شاید کو فن ختم ہو جائے گا, یا ہماری زندگی تو پتہ نہیں بور ہو جائے گی. یہ میں عام بات کر رہی ہوں. دیکھیں ایک لیول ہے جو آلریڈی ہیں, ان کو تو پتہ ہے اس بات کا نا. میں اس وقت بات ان سے کر رہی ہوں جو آنے کی کوشش کرتے ہیں اور ڈر رہے ہوتے ہیں.
لیکن ان کو क्योंकि उन्होंने टेस्ट नहीं किया हुआ ना, तो इसलिए मैं हमेशा ये बात कहती हूँ कि वल्लाही इसको टेस्ट करके देखें. जिसने वो कहते हैं ना आम नहीं खाया उसको क्या पता कि उसकी खुशबू क्या और उसका टेस्ट क्या है. जिसने दीन नहीं समझा, तो बहुत छोटी सी एग्जाम्पल है, लेकिन जिसने दीन को टेस्ट नहीं ना किया पूरे का पूरा, उसको पता ही नहीं कि इसकी लज्जत क्या है. अल्लाह सुब्हानहू तआला हमें सबको तौफीक अता करे कि या अय्युहल्लज़ीना आमनू उदखुलुस सिल्मी काफ़ा वाले बन जाए. आमीन सुम्मा आमीन. तो आइए जनाब हम देखते हैं आयत नंबर 25 में अल्लाह सुब्हानहू तआला ने एक और मोहब्बत का वाकया होगा इंशाअल्लाह, वो भी मैं आपको इसमें बताऊंगी कि अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं लक़द नसरकुमुल्लाह, कि अलबत्ता यकीनन मदद की अल्लाह ने तुम्हारी फी मवातिना कसीरा, कि बहुत सी जगहों पर. ऐसा नहीं कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने तुम्हें अकेले छोड़ दिया. अब कई दफा देखिए हमारे ज़हन में ये आता है ना, यहाँ पे जो अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं कई जगह पे मदद की तुम्हारी, तुम्हें याद नहीं है ये बात कि अगर हमें लगता है कि अगर हम ये काम नहीं करेंगे तो फिर अगर फॉर एग्जाम्पल आपकी जॉब ऐसी है जहाँ पे इस्लाम के लिहाज से इजाजत नहीं है, मैं नाम नहीं अभी ले रही हूँ लेकिन मैं बता रही हूँ वैसे आपको, तो आप ये कहते हो कि भाई अब यही तो जॉब है मेरे पास, अगर मैंने छोड़ दी तो मेरा घर कैसे चलेगा, तो फिर मेरा ये काम कैसे होगा. तो अल्लाह सुब्हानहू तआला हमारी सोच अगर ये है कि देखिए अगर हराम जब कर रहे थे, हराम तरह की कमाई करने की कोशिश की हमने और वो लेके आ रहे हैं घर में, तब अल्लाह ने अगर आपको अता किया है तो क्या अल्लाह सुब्हानहू तआला हलाल में अता नहीं करेंगे. उस वक्त तो अल्लाह सुब्हानहू तआला फिर सारे दरवाजे खोल देते हैं, एक दफा कदम उठाने की बात होती है. तो यहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फरमाया कि क्या तुम्हें नहीं पता कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने तुम्हें कितनी जगहों पे तुम्हारी मदद की. वह यौम हुनैन, और हुनैन के दिन तुम भूल गए हो. क्यों अल्लाह सुब्हानहू तआला ने हुनैन का जिक्र किया कि अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते इस आजबतकुम कसरतुकुम, जब भली लगी तुम्हें तुम्हारी कसरत, फलम तुगनी अनकुम शैया, तो कुछ काम ना आई तुम्हारी कसरत. अब यहाँ पे सोचने की बात है कि ये क्या हुनैन का, जंग हुनैन का वाकया अल्लाह सुब्हानहू तआला ने यहाँ पे मोहब्बतों का जिक्र में ये क्यों पेश कर रहे हैं. क्योंकि देखिए हुनैन जो थी ना, फतह मक्का हुई थी. फतह मक्का जब हुई है तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ 10,000 के करीब सहाबा थे जो इनके साथ आए थे. तो लेकिन उस वक्त तो कोई जंग ऐसी हुई नहीं, कोई माले गनीमत भी नहीं आया, कुछ नहीं हुआ, तो फतह हो गई थी, मक्का फतह हो गया था. तो अब जैसे ही मक्का फतह हुआ तो ये एक कबीला था जो ताइफ और मक्का के दरमियान में एक वादी थी जिसमें हवाजन और सकीफ दो कबीले थे, ये रहते थे, ये मुसलमान नहीं थे. अब इनको ये डर हुआ कि ये तो मुसलमानों ने तो मक्का भी फतह कर लिया सारे का सारा, तो अब ये ना कि हमारी तरफ आएंगे, तो उससे पहले हम इनके ऊपर हमला करते हैं. और हवाजन के जो लोग थे ना, ये बड़े जबरदस्त तीरंदाज भी थे. रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब पता चला कि हवाजन के लोग तैयारी कर रहे हैं हमला करने की, तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरादा किया कि उससे पहले कि वो हमला करें हम उनकी तरफ चलते हैं. अब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ 14,000 लोग थे, क्योंकि मक्का भी फतह हो गया था, तो मक्का के लोग भी थे, इर्द गिर्द के कबीले के जो लोग थे उन्होंने भी जब देखा कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसे मक्का को फतह कर लिया, तो एक होता है ना रोब दिल में आ जाता है. अभी ये मुसलमान कुछ नहीं हुए थे, लेकिन इनकी वो कहते हैं ना कि थोड़ा सा इंक्लाइन थे इस्लाम की तरफ, तो वो भी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ चल पड़े. अब यह 14,000 लोग, और वहां पे कितने थे, 4,000. आपको याद है बदर का सबसे पहली जो जंग थी कि कितने मुसलमान थोड़े थे और कितने काफिर मुशरिकीन मक्का थे, और कैसे अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फतह दी थी. और ये नेचुरल चीज होती है ना कि कभी दिल में याद होता है लो अब तो हम 14,000 और वो 4,000 हम तो यूं करके उनको खत्म कर देंगे, जंग करेंगे. अल्लाह सुब्हानहू तआला ने देखे ये सहाबा थे, और अल्लाह सुब्हानहू तआला ने सिर्फ इतनी सी बात जो सबके दिल में नहीं आई, कुछ लोगों के दिल में ये बात आई कि हमारी कसरत इतनी है. इसमें कितना बड़ा सबक है ना हमारे लिए कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फरमाया कि तुम्हारे दिल में ये ख्याल आया कि तुम कसरत में ज्यादा थे, तो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फिर तुम्हें दिखा दिया कि क्या हुआ था. क्योंकि हम भी ये सोचते हैं ना कभी कि
یہ کام تو بس میں نے تو سارا بندوبست کر لیا الحمدللہ، ہم نے ڈیکوریشن والا بھی بلا لیا تھا، تو کھانے کا انتظام بھی ہے، تو ہم نے یہ بھی کر لیا، اب سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا. لیکن اللہ پہ توکل نہیں جب ہوتا نا، کہ ہم اپنے آپ پہ توکل کر لیتے ہیں، اپنی مینز پہ بیسیکلی توکل کرنا، اس میں یہ بتایا جا رہا ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے جب تم اس بات پہ تم نے تمہاری کثرت پر تم نے اپنے آپ کو سوچا کہ میرے بھلی لگی تمہیں، تو انکم شیئا تمہیں کچھ بھی، وضاقت علیکم الارض تو اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے تو تنگ ہو گئی تم پر زمین، بما رحبت اس کی کشادگی کے باوجود، ثم پھر واللہ تم مدبرین کہ تم واپس پھرے، پیٹ پھیر کر تم پھر گئے. اب یہاں پہ کیا تھا آپ دیکھیں، یہ ورڈ بھی سوچنے والا ہے کہ زمین تنگ نہیں تھی، ایسے نہیں کہ ان کو جو شکست شروع میں ہوئی تھی تو اس میں کیا تھا، زمین وسعت میں ہی تھی، لیکن اللہ سبحانہ تعالیٰ ان کو یہ بتانا چاہتے تھے کہ اب تمہارے دل میں اتنی سی بھی اگر بات آئی ہے تو اب اللہ کی اگر مرضی نہیں ہوگی تو تمہیں کچھ کامیابی نہیں ہو سکتی. تو اس لیے ہمارے اندر جب بھی ہم کوئی کام کریں اپنے مینز 100% پورے کرنے کے بعد ہم اللہ سبحانہ تعالیٰ پہ توکل کریں، یہ عادت بنا لیں اپنی. انسان ہے، غلطی ہوتی ہے ہم سے، لیکن اس بات کو، اس آیت کو آپ ہمیشہ یاد رکھیے گا، کیونکہ حنین میں پھر اب کیا ہوا تھا کہ جب یہ جا رہے تھے اور بڑے خوش بھی تھے کہ ہم 14,000 کا لشکر، اب دیکھیں ہم جا کے کیا کرتے ہیں. اب یہ ایک وادی تھی جو تھوڑی ڈھلان میں تھی، اب وہاں سے یہ سارا لشکر گزر ہے. اب حوازن کے جو لوگ تھے، میں نے آپ کو بتایا نا وہ تیر انداز بڑے زبردست تھے، وہ ڈفرنٹ جگہوں پہ اس وادی میں درخت کے پیچھے، پہاڑ کے پیچھے، ادھر ادھر وہ سارے چھپ گئے. جیسے مسلمان اس وادی کے ڈھلان میں سے جیسے گزر رہے تھے، انہوں نے ہر طرح سے تیر برسانے شروع کر دی. اب مسلمان جو ہے وہ ایک دم سے تتر بتر ہو گئے، کوئی ادھر بھاگ گیا، کوئی ادھر بھاگ گیا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس کچھ مہاجر، کچھ انصار اور اہل بیت میں سے جو لوگ تھے وہ صرف بچے تھے، باقی سارے کے سارا آپ سوچے 14,000 کے لوگ سب ادھر ادھر بھاگ گئے. اب یہ میں بتاتی ہوں آپ کو کہ حضرت عباس رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں، کیونکہ وہ تو اس وقت وہاں موجود تھے نا، تو کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حنین کے دن چند مہاجر، انصار اور اہل بیت کے سوا سب مسلمان جو ہے وہ بھگدڑ میں ادھر ادھر ہو گئے. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اے عباس، اصحاب سمرہ کو آواز دو. حضرت عباس بلند آواز والے تھے. سمرہ وہ درخت ہے جس کے نیچے صحابہ جنہوں نے بیعت رضوان کی تھی نا، اس درخت کو سمرہ کہتے ہیں. تو صلح حدیبیہ کے دن جنہوں نے بیعت کی تھی، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اصحاب سمرہ کو آواز دو. حضرت عباس کہتے ہیں کہ جب میں نے ان کو پکارا تو بخدا جب پکارا تو اس طرح پلٹے جیسے گائے اپنے بچوں کی طرح پلٹتی ہے، اور کہنے لگے یا لبیک یا لبیک کہتے ہوئے دوڑتے ہوئے آئے. اسی طرح سے انصار، بنو حارثہ، بنو خزرج کو پکارا، سب جمع ہو گئے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس وقت نور گرم ہے. آپ نے چند ہاتھ میں کنکریاں اٹھائیں اور کفار کے چہروں کی طرف انہوں نے ان کو پھینکا، اور پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ رب محمد کی قسم یہ شکست کھا جائیں گے. اب یہاں پہ یہی دیکھنے کی بات ہے نا، میرے اور آپ کے لیے سمجھنے کی یہی بات ہے کہ ہمارے پاس کتنے بھی مینس ہوں، کتنے بھی ذرائع ہوں، لیکن ہم نے توکل کس پہ کرنا ہے کہ اللہ پہ توکل ہوگا کہ یا پاک پروردگار اگر آپ چاہیں گے تو اس میں کامیابی ہوگی، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ آپ کامیاب اس کو کر دیں اور ہمارے لیے بہترین کر کے. کیونکہ اکثر ڈر لگتا ہے نا کہ کوئی دعا تو اللہ کو تو پتا ہے، اور لوگ کہتے ہیں کہ جی دعا کرتے وقت تو آپ ایسے نہیں کہ زبردستی مانگو اللہ سبحانہ تعالیٰ سے کہ یہ چیز چاہیے، تو پھر اگر نقصان والی چیز ملتی ہے تو دیکھو مانگی تو تم نہیں تھی. اکثر ایسی چیز بھی تانا پڑتا ہے ہم لوگوں کو. تو میں ہمیشہ یہ کہتی ہوں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دعا کیا کریں کہ یا پاک پروردگار مجھے نہیں پتا، میرا دل ہے اس دعا کی قبولیت میں، میری ضرورت ہے یا پاک پروردگار، آپ تو سب کچھ کر سکتے ہیں نا، آپ نے کون کہنا ہے اور فیکون ہو جانا ہے. یا پاک پروردگار میرے لیے اس دعا میں برکتیں ڈال دے، خیر ڈال کے میرے لیے یہ دعا قبول کر لے. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ تو کر سکتے ہیں نا، اگر مانگنے ہم کیونکہ اپنا فیوچر نہیں دیکھ سکتے، اگر ہم نے کوئی ایسی دعا بھی مانگی ہے جو ہمیں نہیں پتا بعد میں ٹھیک ہے کہ نہیں،
लेकिन हमने मांगी ही ऐसी है कि या पाक परवरदिगार इस मेरी ख्वाहिश को मेरे हक में बेहतरीन करके कबूल कर ले, तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला इंशाअल्लाह उसको बेहतर कर देंगे। अब आगे देखिए कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं सुम्मा फिर अंज़लल्लाह, अल्लाह ने नाजिल किया सकीनतहू, अपनी सकीनत को अला रसूल ही, अपने रसूल पर, व अलल मोमिनीना, और मोमिनों पर, व अनजला, और नाजिल किया जुनूदन लम तरौहा, ऐसा लश्कर के नहीं देखा तुमने उनको, व अज़्ज़बल्लज़ीना कफरू, और अजाब दिया अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने काफिरों को, व ज़ालिका जज़ाउल काफिरीन, तो यही जज़ा है, यही बदला है काफिरों का। अब यहाँ पे देखिए सूरह तौबा जो है ना, ये बहुत गौर से, बहुत ध्यान से और सोचने वाली सूरह है, क्योंकि यही सूरह है जिससे आप देखें कि हमारे जो गैर मुस्लिम है वो इन्हीं की आयत को लेके इतना बिग डील बना देते हैं कि देखो उस आयत में तो ये लिखा हुआ है। हमें जब तक खुद नहीं पता चलेगा उस वक्त तक, देखिए एक तो ये बात है कि अगर कोई पूछता है तो हम कहें जी फलां आलिम दीन है, वो जवाब देंगे, हमें क्या पता है। लेकिन आम लोग तो मेरे और आप जैसे आम लोगों से बात करेंगे ना, तो जब तक हमें पता नहीं होगा, और बदकिस्मती से बाज मुसलमान जो हैं अगर उनको इल्म नहीं होता तो वो भी ये सोच लेते हैं कि हाँ ये तो बड़ा ही मुश्किल हुक्म था, तो ऐसे कैसे हुक्म आ गया। तो लेकिन जब हमें पता होगा तभी तो हम जवाब दे सकेंगे ना। तो इसलिए इस सूरह को बहुत गौर से सुनने की जरूरत है, और एक एक आया का आपको आंसर पता होना चाहिए कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने ये आया क्यों नाजिल की थी और उस वक्त क्या हालात थे, उसका शान नज़ूल क्या था, ये आपको पता होना चाहिए। अब यहाँ पे भी आप देखिए बदर में भी फरिश्ते नाजिल हुए थे ना, तो इस दिन भी अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने फरमाया, पहले तो मैंने बताया ना भगदड़ बच के सब भाग गए, इधर उधर हो गए, तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने फरिश्ते नाजिल किए थे उनके दिलों से वो खौफ दूर करने के लिए, क्योंकि सकीनत का लफ्ज है ना कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने उनमें सकीनत नाजिल कर दी। अब यहाँ पे क्या हुआ था कि जब उनको फरिश्ते नाजिल हुए, जंग हुई, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था ना कि अब जीत जाएंगे, मुसलमान जीत गए। अब यहाँ पे आप देखिए कि इतना माल गनीमत मुसलमानों के हाथ में आया, क्योंकि इससे पहले तो फतह मक्का हुई थी, फतह मक्का में तो कुछ नहीं मिला था ना, क्योंकि बगैर जंग की फतह हो गई थी। अब यहाँ पे कहते हैं, आप जरा गौर सुनिए कि कैदी 6000 कैदी, ऊंट जो थे वो 24,000 थे, बकरियां जो थी वो 40,000 से ज्यादा थी, और चांदी 1,60,000 दिरहम के बराबर ये उनको माले गनीमत में मिला था। अब इसमें जो मैं आपको ये कह रही थी ना कि हम देखें कि मोहब्बतों के बारे में कि टेस्ट हो जाता है। हम जब ऐसी कभी बात कहते हैं ना कि हमने ये अल्लाह सुब्हानहू व तआला से मुझे बहुत मोहब्बत है, अल्हम्दुलिल्लाह, फौरन एक टेस्ट आ जाएगा। अल्लाह सुब्हानहू व तआला देखते हैं, देखिए टेस्ट से घबराते नहीं है, क्योंकि इसलिए कि टेस्ट हमेशा उस पे आता है जो एक लेवल पे पहुंच जाता है। ऐसे बैठे बैठे अगर कुछ लेवल आप सोचे, अभी तो आप पढ़ रहे हैं, जब आप वो कोर्स कंप्लीट करेंगे तो फिर ही टेस्ट आएगा ना। तो जिस वक्त हम एक लेवल पे पहुंचते हैं, हम सोचते हैं कि अब हमने अल्हम्दुलिल्लाह ये लेवल कंप्लीट कर लिया अपनी सोच से और अपने दिल से भी कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला अल्हम्दुलिल्लाह आपका ये हुक्म तो अब मैं पूरा करने वाली हो गई हूँ, तो उस पे टेस्ट आता है, क्योंकि आपकी तो पूरी तैयारी है। टेस्ट इसलिए लोग कहते हैं ना घबराते हैं टेस्ट से कि या अल्लाह टेस्ट आजमाइश ना आने। आजमाइश जो होती है ना वो इसी तरह की होती है, मैं आसान वर्ड में आपको बता रही हूँ कि आपकी तो पूरी तैयारी थी आजमाइश के लिए, अब आजमाइश आ गई, आप उसमें पास हो गए, अल्लाह सुब्हानहू व तआला अल्हम्दुलिल्लाह अब अगले दर्जे पे चलो। एक दर्जे से दूसरे दर्जे का पता है कितना फर्क होता है। जैसे हम जमीन पे बैठे आसमान से सितारों को देखते हैं, इतना सा सितारा नजर आता है जबकि वो इतना ह्यूज सितारा होता है, तो हमारे दर्जे बुलंद हो जाते हैं। तो इसलिए पूरी तैयारी करने के बाद जब हम अल्लाह सुब्हानहू व तआला टेस्ट लेते हैं तो कोई फेल नहीं होगा इंशाअल्लाह। अच्छा, अब यहाँ पे क्या टेस्ट था
कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो थे वो कई रोज जो जराना एक जगह थी वहां पे माले गनीमत तकसीम किए बगैर रुके रहे कि शायद हवाजन के वफद जो है वो ताइब होकर मतलब तौबा करके आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में आ जाए और उनमें से जो कुछ उनका खोया है मतलब जो माले गनीमत था वो खोया है सब वो वापस ले जाएं। जब तखीर के बावजूद भी कोई ना आया तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर माले गनीमत तकसीम किया। अब माले गनीमत जब तकसीम किया ना तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो जो अरब के कबाइल थे उनमें भी और कुरैश जो थे उनमें भी माले गनीमत तकसीम किया। अब ये बाज लोग ऐसे थे जिनका अभी मतलब वो इस्लाम में नहीं आए थे लेकिन इस्लाम की तरफ इनक्लाइन थे जैसे मैं आपको बता रही हूँ, तो उनको भी और ऐसे लोगों का ज़कात में भी हिस्सा होता है कि पता होता है कि इस्लाम की तरफ आने वाले हैं लेकिन इनके हालात ऐसे नहीं है तो उनकी मदद करते हैं तो वो फिर इस्लाम की तरफ आने में उनकी आसानी हो जाती है। अब यहाँ पे देखिए कि अंसार सहाबा, आप सोचें कि क्या है ये खुतबा मैं आपके सामने रखना चाह रही थी कि आप देखिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कितना खूबसूरत खुतबा दिया था कि अबू सईद खुदरी रवायत करते हैं कि जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुरैश और कबाइले अरब में माले गनीमत तकसीम किया और अंसार को कुछ ना दिया तो अंसार ने जी ही जी में पेचोताब खाया, यहाँ तक कि उनमें से एक कहने वाले ने कहा कि खुदा की कसम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी कौम से जा मिले। अपनी कौम कौन सी थी? कुरैश थे ना। अब ये सारा वाकया पढ़ते पढ़ते ना आप जरा ये भी सोचिएगा कि थे तो इंसान ही ना, उनकी जगह हम भी होते तो हमारे ज़हन में भी ये बात आती। अब इतना माले गनीमत मिला और बाद साहबा के बारे में तो ये होता है कि उनको 100 ऊंट मिले, उन्होंने कहा जी मुझे और दे दें तो 100 और दिए, तो इधर इंसान को तो कुछ भी नहीं मिला। तो कहते हैं कि उन्होंने कहा कि खुदा की कसम वो अपनी कौम के साथ मिल गए। तो कहते हैं कि मैं हजरत साद बिन उबादा जो है वो कहते हैं कि मैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुआ और उन्हें ये सारी बात बताई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि इन सबको अंसार को एक जगह जमा करो और आपने वहां पे खुतबा फरमाया। हाय इतना प्यारा खुतबा है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ये खुतबा जो है मैं रहीकुल मखतूम बुक है जो सीरा की किताब है, अगर आप लोगों को शौक है तो आप जरूर ये किताब एक दफा पढ़ लीजिएगा। इसमें सारी सीरा बहुत डिटेल में है, तो उसी में से मैंने ये आपके सामने पेश कर रही हूँ कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अंसार के लोगों तुम्हारी ये क्या चहमगोइयां हैं जो मेरे इल्म में आई हैं, और ये कि नाराजगी है मेरे से जो तुम जी ही जी में तुम मुझ पर महसूस कर रहे हो। क्या ऐसा नहीं कि मैं तुम्हारे पास इस हालत में आया जब तुम गुमराह थे, अल्लाह ने तुम्हें हिदायत दे दी, और मोहताज थे अल्लाह ने तुम्हें गनी कर दिया, और बाहम दुश्मन थे अल्लाह ने तुम्हारे दिल जोड़ दिए। लोगों ने कहा क्यों नहीं? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अंसार के लोगों मुझे जवाब क्यों नहीं देते हो? अंसार ने अर्ज किया या रसूलल्लाह हम आपको क्या जवाब दे, अल्लाह और उसके रसूल का फजलो करम तो है ही हम पर। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि देखो खुदा की कसम अगर तुम चाहो तो कह सकते हो कि सच तो और जो कहोगे वो सच ही कहोगे, और तुम्हारी बात को मैं सच ही मानूंगा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे पास उस हालत में आए कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को झुटला दिया गया था। मुशरिकीन मक्का ने झुटलाया, कुरैश ने झुटला दिया था ना, और हमने आपकी तस्दीक की। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बेयारो मददगार छोड़ दिया गया था, हमने आपकी मदद की। आपको धुतकार दिया गया था, हमने आपको ठिकाना दिया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मोहताज थे, हमने आपकी गमख्वारी की और गमगुसारी भी की। ए अंसार के लोगों तुम अपने जी में दुनिया की इस आरजी दौलत के लिए नाराज हो गए हो जिसके जरिए मैंने लोगों का दिल जोड़ा है।
ताकि वो मुसलमान हो जाए, और तुमको तुम्हारे इस्लाम के हवाले कर दिया है। ए अंसार के लोगों, क्या तुम इस पर राजी नहीं हो कि लोग ऊंट और बकरियां ले जाएं और तुम रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को लेकर अपने घरों में पलटो? उस जात की कसम जिसके हाथ में मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जान है, अगर सारे लोग एक राह पर चले और अंसार दूसरी राह चले तो मैं अंसार की राह पर चलूंगा। ए अल्लाह, रहम फरमा अंसार पर, इनके बेटों पर, इनकी बेटियों पर, इनकी जुर्रियात पर। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये खुतबा सुनकर लोग इस कदर रोए कि उनकी दाढ़ियां भीग गई और कहने लगे कि हम राजी हैं कि हमारे हिस्से में और हमारे नसीब में रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आए हैं। देखिए कितना प्यारा खुतबा था ना। यहाँ पे अंसार का टेस्ट हुआ था, क्योंकि एक तरफ दुनिया की इतनी दौलत, आप अपने आप को मैं हमेशा ये कहती हूँ कि अपने आप को वहां पे खड़ा करके देखें कि हम इंसान है। हम कभी कहते हैं ना, जैसे कि काश हम उस जमाने में होते, हम ऐसे करते, तो वही बात कि अल्लाह का शुक्र है कि हम इस जमाने में, क्योंकि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि उनके बड़े दर्जात हैं कि वो बगैर देखे मेरे पे और मेरी सुन्नत पे ईमान लेके आए, अल्लाह सुब्हानहू तआला पे ईमान लाए, कुरान पे ईमान लाए, तो उनके बड़े दर्जे हैं। तो अल्लाह का एहसान है कि हम इस जमाने में हैं, हमारी थोड़ी पकड़ आसान हो जाएगी। अल्लाह सुब्हानहू तआला हमें इंशाअल्लाह आसानी के साथ माफ कर देंगे। बहुत प्यारा खुतबा था, इसलिए मैंने सोचा कि मैं आप लोगों के साथ शेयर करूं, क्योंकि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अल्फाज होते हैं ना, तो दिल चाहता है कि बस पढ़ते जाएं कि कितनी प्यारी बात उन्होंने कही कि दुनिया लेके जा रहे हैं, बकरियां लेके जा रहे हैं, ऊंट लेके जा रहे हैं, तुम अपने रसूल को साथ लेके जा रहे हो, तो क्या ये सौदा घाटे का सौदा है? तो उन्होंने कहा कि नहीं, हम इस पे राजी हो गए, और अल्लाह सुब्हानहू तआला फिर उनसे भी राजी हो गया। तो अब आगे देखिए, अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं, सुम्मा फिर यतूबुल्लाहु, फिर मेहरबान होगा अल्लाह, मिन बाद ज़ालिक, बाद इसके, अला मन यशा, जिस पर वो चाहेगा, वल्लाहु गफूरुर रहीम, कि अल्लाह बड़ा माफ करने वाला और बख्शने वाला और रहम करने वाला है। अब यहाँ पे क्या हुआ था कि बाद में हुनैन का एक बहुत बड़ा रईस था, मालिक बिन औफ उसका नाम था, वो इस्लाम लेके आया, तो उसके पीछे पूरा कबीला इस्लाम ले आया। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने यहाँ पे खुशखबरी दे दी थी इस बात के लिए। अब देखिए उस जमाने में यही होता था कि अगर जो बड़ा होता था ना, कि कबीले का रईस होता था या कबीले का बड़ा आदमी होता था, अगर एक इस्लाम ले आता था तो पूरा कबीला उसके पीछे इस्लाम ले आता था। तो इसीलिए रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी बहुत फोकस करते थे कि ऐसे लोगों को में से कुछ लोग अगर इस्लाम की तरफ ले आएंगे तो फिर पीछे पूरे लोग इस्लाम की तरफ आ जाएंगे। अल्लाह अकबर। अब आयत नंबर 28 में अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं, या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए लोगो जो ईमान लाए हो, इन्नमल मुशरिकूना नजस, कि बेशक मुशरिकीन जो है वो नापाक हैं, फला यकरबू। अच्छा, यहाँ पे क्यों मुशरिकीन को नापाक कहा गया? क्योंकि ये शिर्क करते थे। और आप देखिए शिर्क का अब आगे डिटेल हम देखेंगे कि आज भी अगर हम देखते हैं अहले किताब के बारे में बात आती है, शादी के बारे में बात आती है कि उनके साथ शादी करना जायज है, ऑफ कोर्स लिखा हुआ है, लेकिन जहाँ पे ऐसे अहले किताब जो शिर्क करते हैं ना, आप आज की पूरे जो भी जितना भी आप देखें हम कहाँ तक सबक लेके जाते हैं, तो जरा गौर कीजिएगा, क्योंकि होता है ना कि हम कई दफा फलां ने ये फतवा दिया तो उसके मुताबिक, हाँ नहीं उसने तो ये कहा था तो ये बात ऐसे जायज है। आप देखिए कि कुरान में अल्लाह सुब्हानहू तआला क्या फरमा रहे हैं, और उस नस को पकड़ने की कोशिश कीजिएगा जो यहाँ पे इंशाल्लाह अल्लाह सुब्हानहू तआला ने इन आयात में बताई है कि ए लोगों जो ईमान लाए हो, मैं और आप है ना, तो अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं बेशक मुशरिक जो है वो नापाक है, फला यकरबू, तो ना वो करीब आए, अल मस्जिद अल हरामा, मस्जिद हराम के करीब, बाद आमीम हाजा, इस साल के बाद। ये कौन सी बात हो रही है? क्योंकि 9 हिजरी में जब हजरत अबू बकर सिद्दीक तो काफिला लेके गए थे ना, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको हज के लिए अमीर बना के भेजा था, और बाद में हजरत अली को जो 5 इस सूरत तौबा की आयात हैं वो नाजिल हुई थी, तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत अली को भेजा था कि वो हज वाले दिन
جو ہے وہ یہ آیات کا اناؤنس کر دیں گے کہ اس سال کے بعد کوئی مشرک جو ہے وہ حج پہ نہیں آئے گا، مطلب حج نہیں کرے گا، اس مسجد کے قریب بھی نہیں آئے گا. تو وہی بات جو ہم نے پہلے پڑھی ہے، فَإِنْ خِفْتُمْ، اور اگر خوف ہو تمہیں عیلتاً مفلسی کا، فَسَوْفَ يُغْنِيكُمُ اللَّهُ، تو ان قریب غنی کر دے گا تمہیں اللہ من فضلہ، اپنے فضل سے، انشاء، اگر وہ چاہے گا. ان اللہ علیم حکیم، کہ اللہ خوب جاننے والا اور بڑی حکمت والا ہے. اب یہاں پہ یہ بات جو ہم نے پڑھی کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اگر تم کو یہ ڈر ہو کہ مفلسی کا ڈر ہو، تو یہ کیا تھا؟ کیونکہ حج جو کرتے تھے نا، کیونکہ آپ کو پتا ہے نا مشرکین مکہ تو حج کرتے، وہ طواف کرتے تھے خانہ کعبہ کا، اور انہوں نے کیونکہ اب یہ دیکھیں کہ حضرت ابراہیم کے بعد حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اور حضرت اسماعیل نے خانہ کعبہ بنایا تھا نا، حضرت اسماعیل تو ادھر ہی رہتے تھے. تو مشرکین مکہ جو تھے یہ کیا کرتے تھے، یہ حضرت ابراہیم کی بچی کھچی جو تعلیمات تھی نا وہی عمل کر رہے تھے نا. لیکن انہوں نے کیا کیا تھا کہ ایسا ایسا بدعات اتنی ان میں آ گئی تھی کہ اصل دین جو ہے وہ کہیں اور ہی ختم ہی ہو کے رہ گیا تھا. اور میں نے آپ کو یہ بتایا تھا کہ خانہ کعبہ میں شروع میں بت نہیں تھے. یہ ایک عمر بن لوئی جو تھا، یہ ایک خزائی تھا، آئی تھنک اس کا قبیلہ تھا جو پہلے کا تھا، تو پیچھے سے جو اس کے آباء و اجداد ملتے تھے. ہی واز عالم دین اس وقت کا، لوگ اس کی بہت اسے محبت کرتے تھے. ہی واز دا ون، جو پہلا بت جب وہ شام تجارت کے لیے گیا، اس نے وہاں پہ دیکھا لوگ بت ایسے سامنے رکھ کے، وہ کہتے ہیں کہ یہ ہمارے نیک لوگ ہیں جو اس دنیا سے چلے گئے ہیں، یہ وسیلہ بنتے ہیں، یہ اللہ سے دعا کریں گے. یہ کانسیپٹ آپ کو بہت کلیئر پتا ہونا چاہیے کہ شرک، کیونکہ اس سے آپ شرک کو سمجھ سکیں گے، اس کی نس کو پکڑ سکیں گے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کیوں ان کو مشرکین مکہ کہا تھا. وہ تو اپنے آپ کو سمجھتے تھے کہ ہم سے زیادہ نیک ہی کوئی نہیں ہے. خانہ کعبہ کا کپڑا پکڑ پکڑ کے ابو جہل دعا کیا کرتا تھا کہ یا پاک پروردگار آج تو فیصلہ کر دے کہ کون حق میں ہے، یہ جو خاندان توڑے ہیں یا ہم حق پہ ہیں. تو کس چیز سے ہم نے باز آنا ہے؟ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ان کو، جو یہ مشرک ہے نا، ان کو یہ ڈر تھا، کیونکہ حج کے لیے جب آتے تھے تو سارے ارد گرد کے لوگ جب آتے تھے تو ایک بہت بڑا میلہ لگتا تھا جس میں کاروبار ہوتا تھا. آج بھی آپ دیکھیں جب ہم جاتے ہیں تو کیا ہوتا ہے کہ ہم ہر جگہ سے لوگ جاتے ہیں تو بزنس تو ہوتا ہے نا، بہت زیادہ بزنس ہوتا ہے، کیونکہ جو ہوٹلز میں ٹھہرتے ہیں، پھر کھانا کھاتے ہیں، پھر خریدتے ہیں، تحفے خرید کے لاتے ہیں. تو ایک جگہ پہ ان کو ہر سال میں اتنا فائدہ ہوتا تھا کہ جو لوگ آتے تھے تجارت کے لیے وہ بھی فائدہ لے کے جاتے تھے، اور جو وہاں کے لوگ تھے ان کو بھی فائدہ ہوتا تھا. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ فرما رہے ہیں اب ان کے دل میں، مسلمانوں کے دل میں یہ خیال نہ آئے جو مکہ میں تھے کہ اب اگر یہ لوگ نہیں آتے تو یہ تو کاروبار ہمارا خراب ہو جائے گا، تو ہمارا کیا ہوگا. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ دیکھیں اگر تمہیں مفلسی کا ڈر ہے نا تو اس بات سے نہ ڈرو، اللہ غنی کر دے گا تمہیں اپنے فضل کے ساتھ. تو آج میں اور آپ بھی یہ دیکھیں کہ کسی چیز میں، کاروبار میں سے لے کے، کئی دفعہ ہوتا ہے نا کہ فار ایگزامپل گیس اسٹیشن کا کاروبار ہے یا کوئی ایسا جاب ہے جو بینکنگ کی ہے، تو ہم کہتے ہیں کہ یہ اسلام کے مطابق ٹھیک نہیں ہے. تو ہمیں یہ ڈر کیا ہوتا ہے کہ اگر ہم پھر اور کیا کریں، گھر ہے تو ہماری تو یہ رسپانسبلٹیز ہیں، ہم یہ نہیں کر سکتے، ہم کیسے چھوڑ سکتے ہیں. تو یہ آیت اپنے آپ کو یاد کروا لے، رٹا لیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اللہ فسوف یغنیکم اللہ من فضلہ، انشاء اگر اللہ چاہے تو وہ اپنے فضل سے تمہیں غنی کر دے گا. ان اللہ علیم حکیم، اللہ سبحانہ تعالیٰ تو تمہارے دلوں کے حال بھی جانتا ہے، وہ جانتا ہے تم کو کہ تم کیا سوچ رہے ہو، تمہیں کیا ضرورتیں ہیں. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے تمہیں کبھی ایسے، تم اللہ کی راہ میں آؤ تو اللہ تمہیں ایسے چھوڑ دے گا، ایسے نہیں ہو سکتا. اور اللہ سبحانہ تعالیٰ آگے دیکھیے آیت نمبر 29 میں فرما رہے ہیں قاتل الذین لا یؤمنون باللہ، کہ جنگ کرو، حکم ہے یہ، قاتل الذین لا یؤمنون باللہ، جو اللہ پر ایمان نہیں لاتے. اب یہاں پہ دیکھیے مشروط اس لیے ہے یہ حکم کیونکہ آگے اس کی وجہ بتائی گئی ہیں کہ کیا کیا وجہ ہے.
अब देखिए यहाँ पे आपने ये देखना है मुशरिकीन मक्का के लिए इतना सख्त हुक्म क्यों था, जो हमने पहले पढ़ा था कि इनको कत्ल करो, जहां मिलते हैं इनको कत्ल करो। मैंने आपको बताया था कि उस वक्त ये हुक्म था, लेकिन इस पे कभी अमल हुआ ही नहीं क्योंकि मौका ही नहीं आया। लेकिन उनके लिए इतना सख्त हुक्म था, उनको तो ये मौका नहीं दिया गया ना कि अच्छा जंग करो फिर ये देखो, क्योंकि इनके लिए अब आम लोगों के लिए जो वहां पे तो मुशरिकीन मक्का भी थे, फिर उसके बाद मुसलमानों का जो सामना मुकाबला था तो वो वहां पे जो यहूद थे उनके साथ भी था, फिर इस क्रिश्चियंस थे उनके साथ भी जो आगे जाके इनकी जंगें हुई हैं। तो अब अल्लाह सुब्हानहू व तआला अब दूसरे लोगों के बारे में फरमा रहे हैं, क़ातिलुल लज़ीना ला युमिनूना बिल्लाह, के जंग करो उनके साथ जो अल्लाह पर ईमान नहीं लाते, वला बिल यौमिल आखिर, और आखिरत पर ईमान नहीं लाते, वला युहरिमुना मा हरम अल्लाहु व रसूलहु, और नहीं वो हराम समझते जो हराम किया अल्लाह ने और उसके रसूल ने, वला यदीनूना दीनल हक, और वो दीन हक को हक दीन नहीं समझते, मिनल लज़ीना ऊतुल किताब। ये सोचने वाली बात है कि उन लोगों ने जो जिनको अल्लाह ने किताब दी। अब अहले किताब का आप और मैं अगर सोचते हैं तो हमें तो ये पता है कि वो तो अल्लाह पे यकीन रखते हैं ना, और बल्कि यहूद का तो मैं आपको कहूंगी, यहूदियों को अगर आप देखें तो वो हमसे ज्यादा फॉलो कर रहे होते हैं अपने दीन को। अच्छा, यहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू व तआला तो फरमा रहे हैं ना क्रिश्चियन ना यहूदी के वो अल्लाह पर ईमान नहीं लाते, वो यौम आखिरत पर ईमान नहीं लाते, और वला युहरिमुना, वो हराम जो अल्लाह ने उनके लिए हराम किया उसको हराम नहीं कर रहे हो, ना दीन हक को ले रहे हैं, तो उनको उनके साथ जंग करो। तो ये क्या मामला है? अब देखिए कि ला युमिनूना बिल्लाह, मैं और आप हम अपने ऊपर अब ये आयत लेंगे साथ साथ कि वो ईमान लाते थे, हम भी ईमान लाते हैं ना अल्लाह सुब्हानहू व तआला पर, लेकिन वो जो नबी और रसूल जो दीन लेके आए हैं ना उस दीन पर ईमान नहीं लाते थे, उस तरह से ईमान नहीं लाते थे जैसे अल्लाह का हुक्म है। तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने उनके ईमान को ही कैंसिल कर दिया। अब मैं सोचती हूँ कई दफा कि देखें हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को 500-600 साल गुजरे थे कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नबूवत मिली थी, सिर्फ इतने से साल, और इतनी बिदात आ गई थी, और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको क्लियर किया, और कुरान इज द लास्ट बुक, रसूलुल्लाह इज द लास्ट प्रॉफिट, और उन्होंने आके जो पहले की, क्योंकि तौरात तो बुक अल्लाह सुब्हानहू व तआला की तरफ से थी, मुसलमानों को तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने सूरह बकरा के आखिरी रुकू में पढ़ के देखिए कि साफ कह दिया कि हम मुसलमान हो ही नहीं सकते जब हम तमाम किताबों पर तमाम नबियों पर ईमान नहीं लाते, तो हम तो ईमान लाते हैं ना इनके ऊपर। तो लेकिन तौरा का इंशाल्लाह आगे मैं उसकी डिटेल भी आपको बताऊंगी जब हजरत उज़ैर की बात आएगी। अब यहाँ पे इतने से साल में अगर ये हाल था, तो आप हमें देखे 1450 साल से ऊपर का वक्त गुजर गया। तो हर दफा ये होता है कि अगर हमें हमारे पास, तो हम कितने नसीब वाले हैं कि कुरान हाजिर इमाम अल्लाह सुब्हानहू व तआला का कलाम, जिसका अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कहा कि वो अल्लाह सुब्हानहू व तआला इसकी हिफाजत का जिम्मा ले लिया, वरना तो आप पता है कि कितनी चेंजेस हो चुकी होती, कि इस किताब में कोई चेंजेस नहीं हो सकती। अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने फरमा दिया था ना कि ज़ालिकल किताबु ला रैब फीह हुदल लिल मुत्तकीन। इतनी प्यारी बात है कि इसमें कोई शक की गुंजाइश नहीं है। हमारे पास एक एक हुक्म बय्यना कुरान के अंदर है कि हमने अपनी जिंदगी को कैसे चलाना है, हमारी जिंदगी के क्या असूल होने चाहिए। अब देखिए इतनी प्यारी बात लगती है कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने फरमाया कि आओ पहले पूरा यकीन, पूरा तवक्कल करके पूरे यकीन के साथ आओ, फिर मैं तुम्हारे लिए सारे रास्ते खोल दूंगा। हम क्या बात करते हैं, अच्छा दलील दो, और होता भी यही है, दलील दो हम मान जाएंगे। मेरा ये आइडिया है अबाउट कि जिंदगी ऐसे गुजारनी चाहिए, आप दलील दे दे। जो समझदार लोग हैं वो ऐसी बात करते हैं ना कि दलील दे दो, अगर मुझे तुम्हारी बात समझ आ गई तो मैं मान जाऊंगी। लेकिन अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं नहीं, पहले तवक्कल करो, पहले पूरा यकीन के साथ इस किताब को खोलो, हुदल लिल मुत्तकीन।
کہ اس میں پھر دیکھنا کہ ایک ایک آیا وہ سمندر تمہارے آگے کھول کے رکھ دے گی حکمت کا کہ تمہیں خود سے سمجھ نہیں آئے گی کہ میں نے کیا کیا ہے. لیکن اگر تم صرف اس لیے آتے ہو نا کہ میں دیکھوں کہ اس میں کیا حکم ہے, پتہ نہیں دیکھتی ہوں کہ یہ مطلب کیسی بات ہو رہی ہے, میں عمل کر سکتی ہوں نہیں کر سکتی. ہاں علم کے لیے اگر آپ نے کتاب کھولی ہے نا تو بے شمار علم بھی مل جائے گا, آپ کو اس میں کوئی پرابلم نہیں ہوگی. لیکن ہدایت کے لیے اگر آپ نے یہ کتاب کھولی ہے نا تو آپ یہ یاد رکھ لیجئے کسی شک کے بغیر پورا کلین اپنے آپ کو. تم جن سے عزتیں چاہتے ہو نا اللہ کو ناراض کر کے, اس کی باتوں سے انکار کر کے, دوسروں کو خوش کر کے, تو اللہ سبحانہ تعالیٰ ایسی عزتیں نہیں دیں گے. تو آئیے انشاءاللہ اب لیتے ہیں ایک چھوٹی سی بریک, پھر دیکھتے ہیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ آگے ہمیں کیا فرماتے ہیں. الحمدللہ ہم کریں آیت نمبر 140, اور اب دیکھیے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ اس میں ہمیں کیا سکھا رہے ہیں. وقد اور یقیناً تحقیق نزلہ اس نے نازل کیا علیکم تم پر فی الکتابی اس کتاب میں, کس میں؟ قرآن پاک میں. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہ حکم تمہیں دے دیا ہے. کیا حکم دیا اللہ جی؟ کہ یہ حکم دیا ہے ان اذا سمعتم, کہ جب تم سنو آیات اللہ یکفرو, کہ اللہ کی آیات کا کفر کیا جاتا ہے, بہا ان کا, ویستہزأ بہا اور ان کا مذاق اڑایا جاتا ہے. اب آپ غور سے سنیے گا اس بات کو کہ اللہ کہتے ہیں کہ اگر اللہ نے یہ حکم دے دیا ہے تم اس کتاب میں کہ جب اذا سمعتم, جب تم سنو کہ اللہ کی آیات کا انکار کیا جا رہا ہے یا اللہ سبحانہ تعالیٰ کی آیات کا مذاق اڑایا جا رہا ہے, فلا تقعدوا معهم, ان کے ساتھ مت بیٹھنا. اب یہاں پہ ہم بریک لے کے اب اس کو پہلے سمجھ لیتے ہیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کیا کہہ رہے ہیں. دیکھیے ہم اکثر یہ نہیں ہوتا کہ آپ ذرا اپنے غور کیجئے, ہم نے کب سنا ہوگا کوئی ایک ایسا جوک سنا ہوگا جس میں اللہ سبحانہ تعالیٰ, جس میں مولویوں کا مذاق ہوتا ہے, اللہ کے بندوں کے مذاق اڑا رہے ہوتے ہیں, پھر اس میں جنت و دوزخ کا مذاق اڑا رہے ہوتے ہیں. آپ نے بڑی کامنلی یہ بات سنی ہوگی کہ میں لفظ نہیں, نام نہیں لوں گی, لیکن آپ خود ہی سے آپ کو پتا ہے کہ میں کیا بات کر رہی ہوں, کہ جی ہم نے تو دوزخ میں تو اتنے ویسے والے لوگ ہوں گے, وہاں تو بڑا فن ہوگا, جنت میں سارے مولویوں نے ہونا ہے, ادھر تو اتنی بوریت ہوگی, ہم ادھر ہی ٹھیک ہے. مذاق جیسے اڑاتے ہیں, اور ہم سنتے ہیں ایسی باتیں. اور کبھی قرآن کی اگر کبھی ڈسکشن ہوتی ہے, جب ہم پارٹیز میں ہوتے ہیں, یوزلی ڈنرز پہ ہوتے ہیں, تو اور کوئی بات نہیں ہوتی, کبھی ایسا ہوتا ہے کہ کبھی کوئی اسلام کی بات ہوگی, اور پھر جو لفظ استعمال ہوتے ہیں, کبھی کوئی سینٹنسز استعمال ہوتے ہیں, نہیں قرآن میں ایسا کچھ نہیں لکھا. اب چھوڑو, اب اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ایسے تھوڑی ہر ایک کو پکڑنا ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ کب بس یہی کہتے رہیں گے, کوئی نہیں مسلمانوں نے سب نے جنت میں چلے جانا, ایسے ہی نہیں ڈراؤ, دنیا میں بھی تو اب رہنا نا, دنیا کیوں بنائی ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے, اب اس میں بھی رہ کے ہی سارا کچھ کرنا ہی ہے نا. اگر دیکھیے کہ ایسی ایسی باتیں ہوتی ہیں, میں سینٹنس اسی لیے یوز کر رہی ہوں کہ ہم ریلیٹ کر سکتے ہیں, کہ ان جگہوں پہ بیٹھ کے اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ جہاں پہ, اب کتنی دفعہ آپ نے یہ بھی سنا, نہیں حجاب کا کوئی ذکر ہے ہی نہیں قرآن میں, اللہ نے وہ تو ذکر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بیویوں کے لیے تھا, وہ حکم عام بندوں کے لیے تو ہے ہی نہیں ہے. کدھر لکھا ہوا ہے قرآن میں یہ ہے وہ ہے؟ اب کیونکہ بحث کرنے والا اس کو بھی اتنا نہیں پتا ہوتا, جس سے کر رہے ہیں ان کو بھی نہیں پتا ہوتا, سم ٹائم انہوں نے خود سے قرآن میں نہیں پڑھا ہوتا, دوسروں سے ڈیفینیٹلی سنا ہوتا ہے, لیکن وہاں پہ بحث کر رہے ہوتے ہیں. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں فلا تقعدوا معهم, تو مت بیٹھنا ان کے ساتھ. کیوں نہیں بیٹھنا؟ کیونکہ حتی یہاں تک کہ یہودو فی حدیث غیرہ, یہاں تک کہ وہ کسی اور بات میں مشغول نہ ہو جائیں. اب یہ ادب اللہ سبحانہ تعالیٰ جو بتا رہے ہیں کہ اگر کبھی ایسی بات ہو تو ان کے ساتھ نہیں بیٹھنا, اگر کسی اور کام میں مصروف ہو جاؤ, وہاں سے اٹھ جاؤ بیسیکلی. اور اب دیکھیے کہ دو طرح کی چیزیں ہیں. اگر کئی دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ فیملی ہے, رشتہ دار ہیں, کئی دفعہ بڑے ہوتے ہیں, بزرگ ہوتے ہیں فیملی میں, کوئی ایسی بات کہہ دیتے ہیں, مذاق اڑا رہے ہیں یا کوئی ایسی بات کہہ رہے ہیں, تو آپ ان کو تو اگر ٹوکو گے یا آپ ان کو کچھ کہو گے تو لڑائی ہو جائے گی. تو آپ نے کیا کرنا, آپ آرام سے اس جگہ سے اٹھ جائیں. لیکن اگر یہی باتیں, ایسی باتیں آپ کی فرینڈس میں, دیکھیں فرینڈ جو ہوتی ہے نا وہ ہماری چوائس کی ہوتی ہیں, وہ ہم نے اپنی مرضی سے بنائی ہوتی ہے نا. جو رشتہ داری ہے, رشتہ داری کو ہم توڑ نہیں سکتے ہیں,
वो अल्लाह का हुक्म है। लेकिन जहाँ पे दोस्त ऐसी बात करेंगे तो वहां से अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं वहां पे आपको उठ जाओ फौरन, और फिर वहां पे अब दोस्तों के साथ तो आप ये कर सकते हो कि आप उनको बताओ फौरन कि देखो ये आप गलत कह रहे हो, आप ऐसी बात नहीं कर सकते हो, या आप किसी भी तो उनको समझाने के लिए कह सकते हो। तो आगे देखिए अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि इन्नकुम इज़म मिस्लुहुम, कि तब अगर तुम वहीं बैठे रह जाते हो और तुम सोचते हो कि चलो अब मैं मैं थोड़ी बात कर रही हूँ, मैं थोड़ी बात कर रही हूँ, ये तो मेरे दोस्त बात कर रहे हैं ना, मैंने तो उनको कुछ नहीं कहा, मैं उठूंगी तो बुरा लग जाएगा, या उनकी इस खातिर के वो मेरा मजाक उड़ाएंगे कि ये तो मौलवियानी हो गई है, इसने अब नया नया कुरान पढ़ना शुरू किया, अब देखो ये ऐसी हरकतें कर रही है। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला क्या हुक्म दे रहे हैं कि अगर तुम वहीं बैठे रह जाते हो तो फिर तो तुम उन्हीं जैसे हो जाओगे। अल्लाह अकबर। अब फिर अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि अगर देखिए ये दो चीजें हैं, नंबर एक वहां से उठ जाओ, नंबर दो अगर तुम नहीं उठते हो तो क्या होगा कि फिर तुम मुझसे ऐसे हो जाओगे। और अगर उठ के उस वक्त तक कब तक उठोगे, जब तक वो किसी और बात में मशगूल नहीं हो जाते, वो टॉपिक ही खत्म हो जाता है। अब ये दोनों सिनेरियोस मैंने आपको बता दिए, एक तो रिश्तेदार हैं, माँ बाप हैं, ये ऐसा रिश्ता है कि आप उठ तो जाते हो लेकिन आपने वहां बहस नहीं करनी है, आपने उनको कोई बात नहीं करनी। लेकिन जहां पे आपकी दोस्तों का मामला है वहां पे आप कर सकते हो, आप उनको बता सकते हो कि आप गलत कह रहे हो, वहां पे आपको ये डरने की जरूरत नहीं है। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं इन्नल्लाह, बेशक अल्लाह जामिउल मुनाफिकीना, जमा करने वाले हैं मुनाफिकीन को, बल काफिरीना, और काफिरों को, फी जहन्नमा जमिया, ये सब के सब को अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि जहन्नम में मुनाफिकीन और काफिरों को जहन्नम में जमा कर देंगे। यहाँ पे काफिर और मुनाफिक को एक ही लेवल पे अल्लाह सुब्हानहू तआला ले आए हैं। तो फिर ऐसी जो भी बीमारियां हैं जो मुनाफिकीन में है वो फिर हमें अपने अंदर से निकालनी है ना। और आप देखिए कि ये तो वो अदब है जो हमारी रेगुलर जिंदगी के अल्लाह सुब्हानहू तआला सिखा रहे हैं, क्योंकि वहां पे बैठे कौन रहेंगे, मुनाफिक बैठे रहेंगे। वो उनको ये डर होगा कि कहीं हम ऐसा उठ जाते हो तो फिर ये लोग हमें बात करेंगे, कल को हमें पार्टीज में नहीं बुलाएंगे, कल को कहेंगे ये तो मौलवियानी बन गई है, इसको तो सारा वक्त यही पता है, इसके साथ तो फन ही नहीं होता, इसलिए इसको पार्टीज में ना बनाओ। तो नहीं, मैंने तो अपना वो रखना भी है, मैं तो उनके साथ उन जैसे, उधर चले जाओ तो उन जैसे। आगे अल्लाह सुब्हानहू तआला बताएंगे उसके बारे में भी। अल्लाह से दुआ करते जाएं कि ये बीमारियां कोई छोटी बीमारियां नहीं है, ये नसूर की तरह हमारे अंदर पैदा हो गई है। और वो जाने के, जब तक देखिए हमें बीमारी का पता होगा तभी तो हम उनको बाहर निकालेंगे ना। यहाँ पे आज हम क्या करेंगे कि पहले तो हम ये एक्सेप्ट करेंगे कि हाँ ये चीजें होती हैं, हम सोचते नहीं है, हम बैठे रहते हैं, हम सोचते हैं कि हम थोड़ी कर रहे हैं, ठीक है ये फलां बंदा कर रहा है, ये ऐसे कर रहा है, वो गलत कर रहा है, मैं तो नहीं कर रही हूँ। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं वहां से उठ जाओ, और किसी और बात में जब तक वो वापस वो ऐसी बात किसी और बात में नहीं मशगूल हो जाते या टॉपिक बदल नहीं जाता, तब तक तुम वहां पे वापस नहीं बैठोगे। अगर तुम वहां से नहीं उठते हो तो फिर तुम उन्हीं जैसे हो, और अगर तुम उन्हीं जैसे हो तो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कहा कि मुनाफिकीन और काफिरों को अल्लाह सुब्हानहू तआला जहन्नम में सबको फेंक देंगे। और मुनाफिकीन की कौन सी जहन्नम में फेंकेंगे, दर्क में फेंक देंगे। दर्क एक ऐसा जहन्नम का दर्जा है कहते जिससे जहन्नम भी पनाह मांगती है। हमें अल्लाह का लाख लाख एहसान है कि हम मुसलमान हैं, लेकिन हमने सिर्फ ये देखना है कि जो मेरे रब ने बताया है कि ये बीमारियां मुनाफिक क्यों उनको कह रहे हैं, इसलिए कि उनमें ये बीमारियां हैं। तो हम मुसलमान हैं, कहीं ये बीमारियां हम में तो नहीं है, ये आदतें हम में तो नहीं है, हम कन्वीनियंटली ऐसी चीजें तो नहीं कर रहे हैं कि अपनी जिंदगी में। और आगे देखिए अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं अल्लज़ीना, वो लोग जो यतरब्बसूना, जो लोग इनकार करते हैं, इंतजार कर रहे हैं, बिकुम, तुम्हारे बारे में, फ़इन काना लकुम, बस अगर हो तुम्हारे लिए फतहुन, कोई फतह, मिनल्लाही, अल्लाह की तरफ से, कालू, कहते हैं अलम नकुम माकुम, कि क्या हम उनके साथ नहीं थे। तो क्या हम तुम्हारे साथ नहीं है, कि ये वो लोग हैं जो इंतजार इस चीज का कर रहे होते हैं कि जहां पे फायदा होगा वहां पे हम चले जाएंगे, जहां पे नुकसान हो रहा है वहां पे सो हम मुंह मोड़ लेंगे, भले वो हमारे दोस्त हैं या दुश्मन है। वक्त ऐसी, वो जैसे कहते हैं ना, ऊंट वेट करते हैं कि ऊंट किस करवट
बैठता है कि कहाँ पे फायदा होता है। तो अल्लाह सुब्हानहू ताला ये भी बात अल्लाह खोल के बयान करते हैं कि देखो ऐसे लोगों की ये भी एक बीमारी होती है कि जहां उनको फायदा मिलता है वहां पे वो बैठ जाते हैं। वह इन और बेशक काना है लिल काफिरीना नसीबा, और बेशक है और अगर हो काफरों के लिए नसीबन कोई हिस्सा, कालू कहते हैं अलम नस्तहविज अलैकुम, कि हम गालिब आने लगे थे तुम पर, वनमनाकुम और हम बचा रहे थे तुम्हें, मिनल मोमिनीना मोमिनों से, वल्लाहु यहकुमु तो अल्लाह फैसला करेगा बैनकुम तुम्हारे दरमियान, यौमुल क़ियामती क़यामत के दिन। अब क्या होता था कि जो वही बात है जो मैं पहले कह रही हूँ कि मोमिनों को फायदा होता था तो उनकी तरफ चले जाते थे, काफरों को फायदा तो उनको कहते थे कि देखो हमने उनके साथ मिलकर तुम्हारे साथ जंग नहीं की है, या हमने उनके साथ मिलकर उनका साथ नहीं दिया, हम तो इसलिए अगर हम उनका साथ देते तो फिर तो तुमने तुम्हें फतह नहीं होनी थी, तो हमने तुम्हारी खातिर ऐसे नहीं किया ताकि वहां पे भी हम उनकी गुड बुक्स में आ जाए। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि वलम यजअलल्लाहु और हरगिज नहीं बनाएगा अल्लाह लिल काफिरीना अलल मोमिनीना सबीला, के काफरों को मोमिनों पर कोई रास्ता नहीं बनाएगा। अल्लाह सुब्हानहू तआला आखिरत में काफरों को और मोमिनों को अलहदा कर देंगे। ला यस्तवून वो बराबर हो ही नहीं सकते। अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं ना कि मोमिन एंड काफिर बराबर नहीं हो सकते। तो एज अ मुसलमान अल्लाह सुब्हानहू तआला हमें जो बार बार चीज बता रहे हैं कि तुम्हें मोमिनों का साथ देना है, तुम अपनी दुनियावी थोड़ी से फायदे के लिए ऐसे लोगों का साथ ना दो। ये मुनाफिकत की बीमारियां हैं, इनको अपने अंदर से तुम्हें निकालना होगा। और आगे अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि इन्नल मुनाफिकीना युखादिऊन अल्लाह, कि बेशक मुनाफिकीन धोखा किसको देते हैं? अल्लाह को धोखा देते हैं। अल्लाह अकबर। आप देखिए जरा कि अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं, हमने सूरत बकरा के शुरू में जब पढ़ा था युखादिऊन अल्लाह वल्लज़ीना आमनू, अल्लाह सुब्हानहू तआला ने अपने साथ ईमान वालों को रखा कि मुनाफिक क्या कहते हैं कि अल्लाह को धोखा देते हैं और ईमान वालों को धोखा देते हैं। वमा यख़दऊना इल्ला अनफुसहुम, कि अल्लाह कहते हैं कि वो अल्लाह को धोखा नहीं दे सकते मगर वो अपने नफ्सों को धोखा देते हैं। वो समझते हैं कि मोमिन जो है ये तो बेवकूफ है, इनको क्या पता, ना ये रिश्वत लेते हैं ना ये ऐसा कोई काम करते हैं। देखो हमने तो यहाँ पे ये काम किया, उसको बेवकूफ बनाया, उसको धोखा दिया और हमने इतने फायदा उठा लिए। अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं ये दुनिया के मामूली से फायदे के लिए ये समझते हैं कि हमने बड़ा कमाल कर दिया, इन्होंने अपने आप को ये धोखा दे रहे हैं। और किसके खातिर दे रहे हैं? आखिरत की खातिर दे रहे हैं। और अल्लाह सुब्हानहू तआला आखिरत में सब मोमिन और काफिरों को अलहदा कर देंगे। और आगे अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं इन्नल मुनाफिकीन युखादिऊन अल्लाह, कि अल्लाह को धोखा देते हैं, वह हुवा खादियुहुम, जबकि अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि अल्लाह उनको धोखा दे रहा है। बाइज़ा कामू, और जब वो खड़े होते हैं इलस्सलाती। अब ये देखें बहुत डरने वाली और बहुत सोचने वाली आयत है कि मुनाफिकीन के बारे में अल्लाह कहते हैं, पहले क्या बात कही थी कि वो धोखा देते हैं अल्लाह सुब्हानहू तआला को। अल्लाह कहते हैं कि वो अल्लाह को धोखा नहीं दे रहे बल्कि अल्लाह उनको धोखा दे रहे। और वो करते क्या हैं? अब अपने दिल पे ये आयत लिखिए कि वाइज़ा कामू इलस्सलाती, कि जब वो खड़े होते हैं नमाज के लिए, कामू कुसाला, तो वो इंतहाई सुस्ती के साथ खड़े होते हैं। ये मुनाफिक है ना, उनके बारे में जरा अपनी नमाजें अब हम चेक करें। अपने दिल से पूछिए कि कब हमने नमाज को इतने शौक, इतने ज़ौक़ और शौक से पढ़ा था कि अल्लाह सुब्हानहू तआला के लिए हम जैसे होता है ना कि फॉर एग्जांपल हमने असर की नमाज पढ़ी तो हमारे अंदर फिर इंतज़ार कि कब मगरिब की नमाज हो, अजान होगी तो हम नमाज पढ़ेंगे। अल्लाह अकबर, ये सोचने की बात है। हम तो क्या कहते हैं कि अच्छा जल्दी जल्दी, अब तो खाना पकाने का टाइम है, अच्छा 2 मिनट रह गए, जल्दी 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 जाके नमाज पढ़ लेते हैं। अच्छा ये ड्रामे का वक्त आ रहा है, 1 घंटे का ड्रामा है, और लेकिन हमने वो 5 मिनट की जो नमाज पढ़नी होती है ना, तो हमें होता है कि अच्छा जो ब्रेक बीच में आता है ना, कई दफा तो ऐसे होता है कि उसमें भागम दौड़ नमाज पढ़ रहे होते हैं कि अच्छा नमाज का, क्योंकि वो 1 घंटे के दरमियान में नमाज का वक्त गुजर जाना होता है तो उसमें ही नमाज पढ़नी है ना, तो फिर वो जो ब्रेक का वक्त आता है उसके अंदर हम भागम दौड़ फर्ज अपने पूरे कर रहे होते हैं। ये किसकी बीमारी है? अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कहा कि जब वो खड़े होते हैं नमाज के लिए तो कैसे खड़े होते हैं? सुस्ती के साथ खड़े होते हैं। यराउना, और वो दिखावा करते हैं नासा लोगों को। कैसे दिखावा करते हैं? आप जरा गौर कीजिए
کہ جب بہت سے ایسے لوگ ہیں، میں پھر آپ کو ایک دفعہ یہاں پہ یہ بات کہہ دوں کہ جب میں ایسی بات کرتی ہوں الحمدللہ بہت سے ایسے لوگ ہیں جو پورے اللہ کا شکر ہے کہ وہ پریکٹسنگ مسلمان ہیں۔ میں ایک عام بات کر رہی ہوں کہ جیسے کیا ہوتا ہے کہ جیسے اگر یوزلی پاکستان میں تو مسجد میں نہیں عورتیں جاتی ہیں، امریکہ میں ہم لوگ یہاں پہ مسجد میں جاتے ہیں، جیسے یوزلی کسی کی ڈیتھ ہوتی ہے تو کل کرنا ہوتا ہے تو وہ مسجد میں کر دیتے ہیں کہ سارے لوگ وہاں پہ آ جائیں۔ تو کئی دفعہ ایسا ہوتا ہے لوگوں نے جنہوں نے کبھی بھی نماز نہیں فار ایگزامپل پڑھی، صدیوں میں کبھی پڑھ لی کبھی چھوڑ دی، لیکن وہاں پہ ان کو یہ ہوتا ہے کہ اب تو مسجد میں آئے ہیں اور جماعت بھی ہو رہی ہے، سارے نماز پڑھے، شرم و شرمی کھڑے ہو جاتے ہیں لوگوں کو دکھانے کے لیے کہ لوگوں کو یہ نہ لگے کہ مسلمانوں نے نماز نہیں پڑھی ہے، تو وہ کھڑے ہو جاتے ہیں یراؤنا، وہ دکھاوا کہتے ہیں ناسا لوگوں کو۔ اب دیکھیے جب ہم شادیوں، ایک صحابی تھے، وہ مسجد نبوی میں تشریف لاتے ہیں تو آ کے وہ اپنی نماز پڑھنے کے لیے، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بھی مسجد نبوی میں تشریف فرما ہے۔ اب انہوں نے اپنی نماز پڑھی اور آ کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو سلام کیا اور ان کے پاس بیٹھنے لگے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جا اور اپنی نماز واپس پڑھ کیونکہ تو نے نماز نہیں پڑھی ہے۔ اب دیکھیے صحابی نے نماز پڑھی تھی نا، رسول اللہ نے کہا کہ جا واپس اور اپنی نماز پڑھ کیونکہ تو نے نماز نہیں پڑھی ہے۔ اب وہ صحابی واپس جاتے ہیں اور پھر نماز پڑھتے ہیں، پھر واپس آ کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو سلام کرتے ہیں اور ان کے ساتھ بیٹھنے لگتے ہیں، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دوبارہ سے سیکنڈ ٹائم فرماتے ہیں جا اپنی نماز پڑھ کیونکہ تو نے نماز نہیں پڑھی۔ اب صحابی پھر واپس جاتے ہیں، پھر سے اپنی نماز پڑھتے ہیں۔ اب یہ تیسری دفعہ دوسری دفعہ پڑھ کے اب وہ واپس آتے ہیں، پھر سے سلام کرتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پھر سے وہی فرماتے ہیں۔ اب صحابی کہتے ہیں یا رسول اللہ آپ مجھے سکھا دیجئے کہ نماز کیسے پڑھنی ہے۔ تو اب یہاں سے ہم یہ دیکھیں گے کہ ہماری نمازیں کیسی ہونی چاہیے اور ہماری نمازیں کیسی تھیں، کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب تو نماز کے ارادہ کرے نماز کے لیے کھڑے ہونے کا تو سب سے پہلے اچھا وضو کر، بہترین وضو کر، اور اس کے بعد پھر قبلہ رخ ہو کر تکبیر اللہ اکبر کہہ، اور پھر جو کچھ تجھے قرآن مجید میں سے یاد ہے اور آسانی سے پڑھ سکتا ہے اس کو پڑھ لے۔ اب یہاں پہ کون سی سورہ پڑھنی ہے، کیسے پڑھنی ہے، اس کے بارے میں نہیں ہے، یہ حدیث جو ہے وہ ساری ارکان کے بارے میں ہے کہ ہمارا رکوع، ہمارا سجدہ اور ہمارا قیام کیسا ہونا چاہیے۔ تو پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ پھر رکوع کرو، اور جب سکون کے ساتھ رکوع کر چکو تو پھر اپنا سر اٹھاؤ، اور جب سیدھے کھڑے ہو جاؤ تو پھر سجدے میں جاؤ، اور جب سجدے کی حالت میں اچھی طرح ہو جاؤ تو سجدے سے سر اٹھاؤ، اچھے سے سجدہ کر لو، کیونکہ یوزلی یہ ہوتا ہے نا کہ ابھی 2 دفعہ ہماری کمپلیٹ ہوتی ہے تو تیسری دفعہ ہم اس میں ہی کر رہے ہوتے ہیں جس میں ہم واپس بیٹھ رہے ہوتے ہیں۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ سجدے کی حالت میں اچھی طرح سے ہو جاؤ، پھر سجدے سے سر اٹھاؤ یہاں تک کہ سیدھے بیٹھ جاؤ۔ اور آپ نے یہ دیکھا کئی دفعہ ہوتا ہے نا ابھی اتنے ہی ہوتے ہیں تو پھر فوراً ہی سیدھے بھی نہیں بیٹھتے اور فوراً دوسرے سجدے میں چلے جاتے ہیں۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہاں تک کہ سیدھے ہو جاؤ اور اطمینان سے بیٹھ جاؤ، پھر سجدہ کرو، اور جب اطمینان سے سجدہ کر سکو، یہ سیکنڈ سجدے کی بات ہے، پھر سر اٹھاؤ یہاں تک کہ سیدھے کھڑے ہو جاؤ، اور یہی عمل تم اپنی پوری نماز میں کرو۔ تو اب آپ نے جب بھی نماز پڑھنی ہے، میں نے بھی جب سے یہ پڑھی تھی تو ہمیشہ یہ حدیث مجھے جب بھی کبھی ایسا ہوتا ہے نا کہ تیزی والی کام ہوتا ہے کہ اچھا یہ کام کرنا تو اس سے پہلے جلدی جلدی نماز پڑھ لو، تو پھر میں یہ حدیث ذہن میں رکھتی ہوں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا تھا کہ جا تیری نماز نہیں ہے تو واپس نماز پڑھ۔ تو یہ نہ ہو کہ نماز جلدی سے پڑھ بھی رہے ہیں اور پھر بھی نماز قبول نہیں ہو رہی اور نماز ہو ہی نہیں رہی ہے ہماری۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں سکون عطا کرے اور ہمارے وقت میں بھی برکتیں ڈالے تاکہ ہم اپنی نمازیں آرام سے پڑھ سکیں، اور خشیت الہی مانگا کریں اللہ سبحانہ تعالیٰ سے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہماری نمازوں کو ایسا بنا دے، آمین ثم آمین۔ اس سے پہلے دیکھیں سورہ توبہ جو ہے بہت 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 دھیان سے سننے والی سورہ ہے، کیونکہ اسی سورہ کی بہت سی آیات لے کے جو غیر مسلم ہے وہ آپ پہ حملہ کرتے ہیں وہی، اور کئی دفعہ جب ہمیں علم نہیں ہوتا تو ہم بھی بےچارے آگے سے جواب نہیں دے پاتے، اور کئی دفعہ ہم بھی وہی سوچ لیتے ہیں جیسے وہ ہمیں بتا رہے ہوتے ہیں۔ تو اس لیے بہت ضروری ہے یہ سمجھنا کہ ان آیات کا کیا مطلب ہے اور اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کس حالات میں یہ آیات نازل کی تھی اور اس وقت پھر کیا سچویشن تھی۔ تو آیت نمبر 30 سے پہلے ہم دیکھیں گے کہ آیت نمبر 29 جو لاسٹ ٹائم ہم نے کی تھی اس میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا تھا کہ قاتل الذین لا یؤمنون باللہ، کہ
जंग करो उन लोगों के साथ जो ईमान नहीं लाते अल्लाह पर, व बिल यौमिल आखिर, और आखिरत पर भी यकीन नहीं रखते, ईमान नहीं लाते, वला युहरिबुना मा हरमल्लाहु व रसूलहु, और वो हराम भी नहीं उनको करते जो अल्लाह और उसके रसूल ने हराम किया, वला यदीनूना दीन अल हक, और ना ही वो दीन को जो दीन हक है उसको वो कबूल करते हैं, और मिनल्लज़ीना उतुल किताब, उन लोगों में से जिनको किताब दी गई, अहले किताब की यहाँ पे बात हो रही है, यहूद और नसारा की। और हमने लास्ट टाइम भी यही देखा था कि ये लोग तो अल्लाह पर ईमान लाते हैं, ये लोग तो आखिरत पर भी ईमान रखते हैं, और ये लोग तो उनका तो दीन पे ईमान है। इस तरह से तो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने यहाँ पे ऐसे क्यों फरमाया है? आज हम अपने आप को वहां पे एग्जैक्टली वहां पे रख के देखिए डरने की बात पता है क्या है कि देखिए हजरत ईसा से लेके रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने तक के बीच का जो टाइम था, वो अगर हिस्ट्री में आप देखते हैं ना तो 500-600 साल के दरमियान का टाइम आता है। और आप देखिए कि उतने वक्त में इतनी बिदात आ गई थी और इतना उन्होंने अपने रिलीजन को चेंज कर दिया था कि रसूलुल्लाह की कुरान पाक में अल्लाह सुब्हानहू तआला ने सारा उनके बारे में बता दिया कि क्या उन्होंने चेंज किया और किस तरह से किया, क्योंकि उस वक्त तो कुरान नाजिल हो रहा था ना। आज 1400 साल के बाद हम ये देखें कि हम किस मुकाम पर खड़े हैं, क्योंकि यहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू तआला जो बार बार हमें ये बताते या अय्युहल्लज़ीना आमनू, देखो तुम ऐसा काम ना करना, इन्होंने ऐसे किया था। ये कौन लोग थे? ये लोग मुसलमान ही थे ना अपने वक्त के, तो ये लोग अल्लाह को मानने वाले थे, इनके ऊपर भी नबी आए थे, इनके पास भी किताबें थी और वो सब कुछ था जो हमारे साथ है। तो फिर ये कैसे अल्लाह सुब्हानहू तआला की इतनी नाराजगी कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फरमाया इन्नी फद्दलतुकुम अलल आलमीन, कि इतने महबूब अल्लाह सुब्हानहू तआला के बंदे कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने उनको कहा कि जहानों पर फजीलत दी। और फिर किस तरह से अल्लाह सुब्हानहू तआला ने बताया कि देखो इन्होंने ये काम किए थे, तुम ये काम ना करना। आज जब हमें ये पता चलेगा, हम अपने अराउंड देखेंगे कि ये काम हो रहा है, वाकई इस तरह की चीजें हो रही हैं। अच्छा, मुझे तो पता नहीं था पहले, अब मैं देखती हूँ कि ये चीजें तो हमारी भी सोसाइटी में आम है, तो फिर ही हम अपने आप को बचा सकेंगे ना, अदरवाइज तो हम उसका पार्ट होके रह जाएंगे। और यहाँ पे हम ये देखेंगे कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने इनको ये क्यों कहा था, उसकी डिटेल अब आगे आ रही है। आयत नंबर 30 में अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फरमाया वक़ालतिल यहूदु, और कहा यहूद ने, उज़ैर इब्नुल्लाह, के उज़ैर जो हैं वो अल्लाह के बेटे हैं। वक़ालतिन नसारा, और कहा नसारा ने अल मसीह इब्नुल्लाह, के मसीह अल्लाह के बेटे हैं। अब यहाँ पे देखिए कि ये क्या वजह थी कि इन्होंने ऐसे कहा था। देखिए मोहब्बत में गुलूफ जो होता है ना, वो इंसान को बहुत तकलीफ में डाल देता है। तकलीफ में मैं पता है क्यों कह रही हूँ, क्योंकि देखिए हम बार बार पढ़ते हैं ना कि अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं कि हर गुनाह जब आप तौबा करते हैं वो गुनाह माफ हो जाता है, और अल्लाह सुब्हानहू तआला से दुआ करते हैं कि अल्लाह सुब्हानहू तआला हमारे अंदर से ये खामियां निकाल दे। लेकिन अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं कि शिर्क जो इंसान करेगा और वो उसी पे मर जाता है ना, तो उसकी माफी नहीं है। और शिर्क का इतना ज्यादा हम पढ़ते हैं, तो आखिर क्या वजह है कि अल्लाह सुब्हानहू तआला शिर्क पे इतना ज्यादा। और दूसरी जगह हम ये भी पढ़ते हैं कि अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते तुम सारे के सारे नेक हो जो अल्लाह सुब्हानहू तआला को तब भी कोई परवाह नहीं है, तुम सारे के सारे बुराइयां करना शुरू हो जाओ, अल्लाह सुब्हानहू तआला को तब भी परवाह नहीं है। तो यहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू तआला क्यों ये फरमाते हैं कि अगर तुम शिर्क करोगे तो तुम्हें इतनी सजा मिलेगी, तुम जहन्नम में जाओगे, तुम जहन्नम से निकल ही नहीं सकोगे। तो आखिर क्या वजह है? वजह यह है कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने मुझे और आपको आजाद पैदा किया है, हम गुलाम नहीं हैं। अगर गुलामी है तो सिर्फ एक अल्लाह की गुलामी है। हमने वो बार बार, मैंने आपको कई लेक्चर्स में आपने सुना, वो एक सजदा जिसे तू गरा समझता है 1000 सजदों से देता है आदमी को नजात। कि अगर हम सिर्फ एक अल्लाह के आगे झुक जाए ना, तो हम सब लोगों के सामने झुकने से बच जाएंगे। क्योंकि अल्लाह सुब्हानहू तआला, ये जो शिर्क है ना, ये इंसानों की उसमें फॉर्म में आता है ना, कि उसको समझ लो किसी आलिम दीन को इस लेवल पे ले आओ। और देखिए शिर्क करने में सिर्फ एक आलिम दीन की बात नहीं है, आप हर लेवल पे उसको देख ले कि जिसको अल्लाह के हुक्म के अगेंस्ट आप दूसरे का हुक्म मान रहे हो, ये कह के कि मैं तो ये इनको मैं मना नहीं कर सकती हूँ, ये क्या इनको नहीं पता। अभी कई दफा ऐसा होता है कि आपके सामने एक वाज़े हदीस होती है, आप सही हदीस है, लेकिन आपको ये लगेगा कि ये मेरे मसलक में ये बात ऐसी है, नहीं तो क्या इनको नहीं पता था। तो आज हम इस बात को बहुत गौर से समझेंगे, क्योंकि अगर ये हमारे अंदर से निकल गया ना कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने इतनी क्लियरली बताया कि अपने आलिम दीन के साथ वो क्या करते थे, और किस तरह से यहाँ पर तो नबी की बात आ रही है ना, आगे जाके इंशाल्लाह उनके आलिम दीन की भी बात अल्लाह सुब्हानहू तआला बताएंगे, जो हम लोगों के समझने की बात होगी
کہ ہم کس طرح سے اللہ کے احکامات کو پہچانیں اور کیسے ہم اس چیزوں سے بچیں جو کہ شرک کے لیول پہ لے جاتے ہیں. وہ خواہ ماں باپ ہیں، خواہ وہ خاوند ہے، خواہ وہ ہماری اولاد ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اسی لیے وہ حدیث بھی ہمیشہ اپنے ذہن میں رکھا کیجئے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا تھا کہ اگر تم ایمان کا وہ لیول پا ہی نہیں سکتے ہو، اگر تم اللہ اور اس کے رسول سے اپنی ہر چیز سے، اپنی جان سے بھی، اپنے ماں باپ، اپنی اولاد سے بھی زیادہ محبت نہ کرو گے، تو اس کی کیا وجہ تھی؟ یہی وجہ تھی کہ جب تم ان سے اس سے زیادہ محبت کرنے لگتے ہو کہ اللہ کا حق تم لوگوں کو دینا شروع کرتے ہو تو تم شرک کی ایک فارم میں مبتلا ہو جاتے ہو. اللہ سبحانہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو اس سے بچائے، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں سمجھ عطا کرے کہ اس کے انڈرنیتھ جا کے اگر ہم دیکھیں گے کہ کتنی سخت برائی ہے اور پھر کس طرح سے انسان اس ظلم میں مبتلا ہو جاتا ہے. کہ حضرت عزیر کون تھے؟ اب دیکھیے، ہم نے سورۃ البقرہ میں حضرت عزیر کا قصہ آلریڈی پڑھ چکے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا تھا کہ اس شخص کی طرح جو ایک بستی پر گزرا اور وہ بستی اپنی چھتوں پر گری ہوئی تھی. یہ آیت نمبر 259 کی میں بات کر رہی ہوں کہ اس نے تعجب سے کہا کہ اللہ اس بستی کو مرنے کے بعد کس طرح زندہ کرے گا؟ تو اللہ نے 100 برس تک اس پر موت طاری کر دی اور پھر اس کو زندہ اٹھایا. اور اس کے بعد جب وہ زندہ ہوئے تھے تو انہوں نے دیکھا تھا کہ ان کا کھانا جو ہے وہ اسی طرح سے فریش ہے 100 سال گزرنے کے بعد بھی. اور جو گدھا ہے وہ ان کا وہ ہڈیاں علیحدہ ہو گئی ہوئی تھیں اور وہ بالکل ایسے ختم ہو گیا ہوا تھا. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا کہ دیکھو، تم دیکھو کہ کس طرح سے وہ ہڈیاں آپس میں کس طرح سے جڑتی ہیں اور ان کے اوپر کس طرح سے سکن آتی ہے اور کیسے وہ ایک زندہ گدھا بن جاتا ہے. تو یہ اللہ کی ایک نشانی تھی جو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے عزیر علیہ السلام کو دکھائی تھی. تو اب یہاں پہ اب دیکھیں عزیر کون تھے جن کو یہ یہودی، دیکھیں یہودیوں میں سے سارے یہودی ایسے نہیں تھے، ان کا کوئی ایک فرقہ جو تھا وہ ایسے کہا کرتا تھا کہ عزیر جو تھے، جب بخت نصر نے فلسطین پر حملہ کیا تھا نا، تو بہت زیادہ قتل و غارت ہر جگہ انہوں نے کچھ چھوڑا ہی نہیں تھا. اور تورات کے تو سارے، کہیں پہ بھی تورات نہیں ملتی تھی، سب جلا دی تھی. اور حضرت عزیر جو تھے، ان کے فادر، اس وقت یہ ینگ ایک بچہ تھا، ان کے فادر جو تھے وہ عالم دین تھے. انہوں نے تورات کا ایک نسخہ جو ہے وہ کسی جگہ پہ چھپا دیا تھا، جیسے زمین کھود کے اس کے اندر دفنا دیا تھا. تو عزیر جو تھے وہ اس وقت بخت نصر نے جو اپنے ساتھ لوگوں کو غلام بنا کر لے کے گئے تھے نا، تو حضرت عزیر ان کے ساتھ غلام بن کے گئے تھے. اب کیا ہوا تھا کہ اتنے سالوں کے بعد جب وہ وہاں سے واپس آتے ہیں، غلامی سے اپنی نجات مل جاتی ہے، وہاں سے واپس آتے ہیں، تو راستے میں پھر یہ والا قصہ ہوتا ہے جو وہ دیکھتے ہیں ایک بستی میں تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے 100 سال سلا دیا. اب اس کے بعد جب وہ زندہ واپس ہوتے ہیں تو اپنے گھر کی طرف آتے ہیں، دیکھتے ہیں کہ میرا وہ محلہ تلاش کرتے ہیں تو اپنے گھر کو پہچانتے ہیں. تو وہاں پہ تو لوگ ان کو پہچانتے نہیں، اتنے سالوں میں تو لوگ بھول بھی گئے تھے. تو وہاں پہ ایک عورت ہوتی ہے جو 120 سال کی ایک بڑھیا ہوتی ہے، جو اس کی آنکھیں مطلب جیسے وہ اندھی ہوتی ہیں. تو وہاں پہ عزیر جب وہاں پہ پوچھتے ہیں ان سے کہ اس گھر کے مالک کون ہے، یہاں پہ کون رہتا ہے اب، تو وہ کہتی ہیں کہ تم کون ہو؟ تو وہ بتاتے ہیں کہ میں عزیر ہوں، میں یہاں پہ رہا کرتا تھا. تو وہ بڑھیا ان کو پہچان جاتی ہے کیونکہ وہ اس زمانے میں ان کی وہ تھی، غلام تھی. تو اس نے ان کو پہچان لیا اور اس نے کہا کہ میں تمہیں نہیں دیکھ سکتی ہوں. مجھے یہ یاد ہے کہ عزیر جو تھا وہ مستجاب الدعوات تھا، کہ وہ جب بھی دعا مانگتے تھے نا تو اللہ سبحانہ تعالیٰ ان کی دعا قبول کر لیتے تھے. تو تم میرے لیے دعا کرو کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ میری آنکھیں مجھے واپس لوٹا دے تو میں تمہیں دیکھ کے پہچان سکوں اور میں گواہی دے سکوں کہ تم عزیر ہو. تو حضرت عزیر جو ہے انہوں نے دعا کی اور وہ بڑھیا جو تھی ان کی آنکھیں وہ دیکھنا شروع ہو گئی اور انہوں نے گواہی دی. اور انہوں نے کہا کہ عزیر تم ایک ہی انسان تھے اس وقت جس وقت بخت نصر نے حملہ کیا تھا، جس کو تورات جو تھی وہ پوری زبانی یاد تھی. جب یہود کو، وہاں کے لوگوں کو، اہل یہود کو پتہ چلا تو وہ سارے ان کے ارد گرد جمع ہو گئے. انہوں نے پھر بتایا کس طرح سے میرے باپ نے ایک نسخہ جو ہے وہ یہاں پہ دفنایا تھا، وہ اس جگہ پہ لے کے گئے. جب وہ نکالا تو وہ کیونکہ مٹی کے نیچے تھا تو وہ بالکل جو پیپرز تھے وہ بھی ختم ہو چکے ہوئے تھے، سیاہی بھی ختم ہو چکی تھی. لیکن کیونکہ ان کو یہ پتا تھا کہ حضرت عزیر کو زبانی یاد ہے تو یہ کہتے پھر ایک درخت کے نیچے بیٹھے، ارد گرد ان کے سب یہود تھے اور انہوں نے وہ لکھنا اپنے حافظے سے لکھنا شروع کیا. تو انہوں نے جب یہ دیکھا تو انہوں نے اتنے، وہ جیسے ہوتے ہیں نا، یہی محبت کی غلوف کی بات ہو رہی ہے، کہ انہوں نے کہا کہ یہ تو اللہ کا بیٹا ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس کو حافظے میں تورات دی اور انہوں نے خود سے ساری وہ کتاب جو اللہ کا حکم تھا وہ سارے کا سارا لکھ دیا. تو یہ ایک سٹوری تھی جو آپ کو آنی چاہیے جب بھی حضرت عزیر کے بارے میں کوئی بھی بات ہوتی ہے، کہ کیسے یہود ان کو اللہ کا بیٹا کہتے تھے. اور نصارہ جو تھے، دیکھیں اس کے بعد جو
پھر حضرت عیسیٰ علیہ السلام آئے تو انہوں نے کیا کیا کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کیونکہ ان کی پیدائش ایسی تھی کہ وہ بن باپ کے پیدا ہوئے تھے، رائٹ، کیونکہ آپ دیکھیں یہ چیزیں جو ہے نا نبیوں کے قصے ہیں، یہ آپ لوگوں کو بالکل ایک سٹوری کی طرح آنی چاہیے تاکہ آپ ریلیٹ کر سکیں پورے قرآن میں۔ اب جہاں بھی کوئی ایسا قصہ آئے گا تو آپ اس کو ریلیٹ کر سکیں گے، آپ کو پتا ہوگا کہ اچھا یہ وجہ تھی، اس وجہ سے یہ یہود ایسے کہتے تھے، اس وجہ سے نصارہ ایسے کہتے تھے، تو ہم ایسے نہیں کہہ سکتے کیونکہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے وہاں پہ بیان کر دیا تھا کہ یہ شرک کی ایک قسم ہے، تم ایسا نہ کرنا، تم شرک کرو گے اگر تم ایسا کرو گے۔ تو کرتے کیا تھے؟ مانتے تھے حضرت عیسیٰ کو نا، ان کی زندگی میں یہ نہیں کیا انہوں نے، اس کے بعد انہوں نے ایسے کہنا شروع کیا کہ یہ اللہ کے بیٹے ہیں، کیونکہ ان کی وہی بات ہے کہ پیدائش ایسی ہوئی تھی کہ ان کا باپ نہیں تھا۔ اور ہوا بھی کیا تھا کہ حضرت زکریا علیہ السلام وقت کے نبی تھے نا، تو ان کی بیوی جو تھی حضرت زکریا کی، ان کی بہن کی یہ بیٹی تھی حضرت مریم علیہ السلام۔ یہ اب آپ ریلیشن کو بھی یاد رکھیے گا۔ اب خالہ بنی حضرت یحییٰ کی، تو ٹھیک ہے، حضرت یحییٰ اور حضرت عیسیٰ یہ آگے پیچھے، ایک بہن کے گھر ایک بچہ پیدا ہوا، ایک بہن کے گھر ایک بیٹی پیدا ہوئی تھی، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے ساتھ ان کا جو تعلق تھا۔ تو ہوا کیا تھا کہ ان کی جو بہن تھیں، کہ ان کی حضرت زکریا کی بیوی جو ہے ان کی بہن تھی، یہ ایک کپل ہے، ٹھیک ہے، ان کی اولاد نہیں تھی۔ ایک دفعہ کیا ہوا کہ یہ باہر نکلی ہیں، یہ حضرت مریم کی ماں باپ کی میں بات بتا رہی ہوں، باہر نکلی کسی کام سے، جیسے دیکھا کہ ایک چڑیا ہے وہ اپنے بچے کو کھانا کھلا رہی ہے، ارد گرد اس کے اڑ رہی ہے، تو اس کو دیکھ کے انہوں نے اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دعا کی کہ یا پاک پروردگار مجھے بھی ایسے اولاد دے کہ میں اس کے ساتھ کھیلوں۔ وہ ہر ماں یہ سمجھ سکتی ہے اس بات کو جو اولاد کی نعمت سے ابھی محروم ہے، کہ اس وقت کیسے انہوں نے کتنے دل سے یہ دعا مانگی ہوگی کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے دعا قبول کر لی۔ اور پھر انہوں نے یہ کہا کہ اگر اللہ سبحانہ تعالیٰ مجھے تو اولاد جو بھی دے گا نا تو میں اس کو بیت المقدس کے لیے خاص کر دوں گی۔ اس زمانے میں منت ایسے مانگا کرتے تھے۔ اچھا جی، اب کیا ہوا کہ جب پیدا ہوئی، بچہ جو پیدا ہوا تو وہ لڑکی تھی، تو وہ بھی قصہ آئے گا انشاءاللہ کہ انہوں نے کہا کہ یا پاک پروردگار میں نے تو یہ منت مانگی تھی، تو اب یہ تو لڑکی پیدا ہوگی، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اللہ زیادہ بہتر جانتا ہے کہ لڑکا تمہارے لیے بہتر تھا کہ لڑکی بہتر تھی۔ اب یہ حضرت مریم علیہ السلام پیدا ہوتی ہیں، تو پھر کیا ہوا تھا کہ یہ جب تھوڑی بڑی ہوتی ہیں تو پھر وہ قرہ، دیکھیں اس زمانے میں آج کے زمانے سے وہ زمانہ بہت اچھا تھا۔ آج تو کسی کی کفالت پہ کسی کو دینا ہو تو وہیں پہ موت پڑ جاتی ہے کہ کیا مطلب ہے اس کی کفالت کی ذمہ داری میرے سر کے اوپر آ گئی، خاندان میں اور بھی تو لوگ ہیں، دیکھو سارے ڈیوائڈ کرو، آدھے آدھے پیسے ڈالو، اتنے کرو، ہوتا ہے نا ایسے۔ اب یہاں پہ آپ دیکھیے کہ اس زمانے میں کفالت کی ذمہ داری کیونکہ حضرت زکریا علیہ السلام چاہتے تھے کہ وہ کرے، لیکن پورے قبیلے کے لوگ، آپ سمجھ لیں پورے محلے کے لوگ، پوری جگہ کے لوگ، ان میں لڑائی ہو گئی۔ انہوں نے کہا کہ نہیں، یہ کفالت ہم لیں گے۔ ہر کوئی یہ چاہ رہا تھا کہ کفالت کی ذمہ داری ان کو مل جائے۔ اب وہاں پہ قرہ ہوا کہ قرہ ڈالا گیا، اور پھر وہ بھی قرآن میں پورا اس کا ذکر آیا، تو آخر تیسری دفعہ بھی حضرت زکریا کا نام ہی آیا، تو پھر ان کو ہی کفالت کی ذمہ داری دی گئی۔ تو انہوں نے ایک حجرہ بنا دیا تھا بیت المقدس کی سائڈ پہ، جہاں پہ حضرت مریم علیہ السلام رہا کرتی تھی، عبادت کرتی تھی، اور وہ بیت المقدس کی صفائی وغیرہ کا بھی خیال رکھتی تھی، اور رات کو وہ جا کے اپنی خالہ کے پاس سو جاتی تھی، اور یہی ان کی روٹین تھی۔ اور اسی طرح سے پھر ایک دفعہ ایک فرشتہ آتا ہے، اس حجرے میں تھی حضرت زکریا علیہ السلام، دیکھتے ہیں کہ ان کے پاس بے موسمی پھل ہیں، تو وہ پوچھتے ہیں کہ یہ تمہارے پاس کہاں سے آئے؟ تو وہ کہتی ہیں کہ مجھے نہیں پتا، یہ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کی طرف سے آتے ہیں۔ تو اسی وقت حضرت زکریا علیہ السلام نے دعا مانگی اپنے حجرے میں جا کے کہ یا پاک پروردگار مجھے بھی ایسے جیسے ان کو بے موسمی پھل عطا کیے تو مجھے بھی میرے اولاد کی نعمت عطا کر، کیونکہ وہ بھی بوڑھے ہو چکے تھے۔ تو اسی طرح سے حضرت مریم علیہ السلام اور زکریا علیہ السلام کے جو بچے تھے وہ اکٹھے پیدا ہوئے تھے، جس کا میں آپ کو پہلے بتائی تھی کہ حضرت یحییٰ اور حضرت عیسیٰ اسی طرح سے تھا۔ تو جب یہ پیدا ہوئے تو اب حضرت مریم علیہ السلام جو ہے وہ نکل کے چلی گئی، وہ بہت روتی تھی، وہ کہتی تھی میں لوگوں کو کیا بتاؤں گی، لوگ میرے پہ یقین نہیں کریں گے۔ تو جب حضرت عیسیٰ علیہ السلام پیدا ہوتے ہیں، یہ میں آپ کو چھوٹا سا قصہ کر کے بتا رہی ہوں، ڈیٹیل انشاءاللہ پوری قرآن میں آپ پڑھیں گے اور آپ کو بہت انجوائے کریں گے جب ہم ایسے قصے بھی پڑھتے ہیں کہ ان کا پھر سبق کیا ملتا ہے اسے۔ اب جب یہ واپس آتی ہے تو اللہ سبحانہ تعالیٰ ان کو کہتے ہیں کہ مریم تم پریشان نہیں ہو، تم بس چپ رہنا، تم کہنا میرا روزہ ہے۔ اس زمانے میں چپ کا روزہ بھی ہوتا تھا، تو آج کل وہ والا روزہ نہیں ہے، تو آپ تم کہنا میں روزے سے ہوں، میں بات نہیں کر سکتی ہوں، تو یہ بچہ جو ہے یہ اس کا جواب دے گا۔ اب دیکھیں حضرت مریم علیہ السلام
واپس آتی ہیں. اب یہ بچہ جو ہے وہ جب وہ کہتے ہیں کہ اے مریم تو نے یہ کیا کیا, لوگوں نے ان کو تانے دیے کہ تیرا بھائی ایسا نہیں تھا, تیرے ماں باپ ایسے نہیں تھے, یہ تو نے کتنا غلط کام کیا. تو مریم علیہ السلام نے کہا کہ یہ بچہ جواب دے گا, اور اس کی طرف اشارہ کیا تو یہ پہلا بچہ تھا جو ماں کی گود میں بولا تھا کہ میں اللہ کا بندہ ہوں اور مجھے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے نبی بنا کے بھیجا ہے. تو یہ انشاءاللہ وہاں پہ پڑھیں گے. تو لوگوں کے لیے تو یہ ایسی چیز تھی نا کہ ان کو لگا کہ یہ تو اللہ کا کوئی خاص بندہ ہے, تو انہوں نے اس میں رسول بجائے اس کے کہ وہ اللہ کا نبی اور رسول مانتے, انہوں نے کہنا شروع کر دیا کہ یہ اللہ کا بیٹا ہے. اب پہلے کیا تھا کہ ابن بیٹا جو ہوتا ہے نا, ایک ولد ہوتا ہے, ولد جو ہوتا ہے وہ سلبی بیٹے کو کہتے ہیں, اور ابن جو ہوتا ہے یہ ایسے بیٹے کو کہتے ہیں جیسے جب کسی نے فار ایگزامپل اڈاپٹ کیا ہے, وہ اس کا اپنا بیٹا نہیں ہے نا. تو وہ جب ترجمہ کرتے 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 وہ یہاں تک بات آ گئی کہ وہ بیٹے کا ہی ترجمہ کرنا تھا, تو وہ بعد کے لوگوں نے اس کو بالکل اپنا سلبی بیٹے کی طرح ہی بنانا شروع کر دیا. تو یہاں پہ یہ چیز سمجھنی ضروری تھی. آپ کو میں نے اسی لیے یہ پوری سٹوری سنائی ہے کہ آپ لوگ اس کو اچھے سے اپنے ذہن میں رکھیں, کیونکہ جب ہم سٹوری کی طرح سنتے ہیں نا تو ہمیں یاد بھی رہتی ہیں چیزیں. اب ان دونوں کے بارے میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں ذالک قولہم بافواہہم, کہ یہ جو باتیں یہ کہتے تھے نا کہ عزیر اور عیسیٰ علیہ السلام اللہ کے بیٹے ہیں, یہ ان کی بات ہے, ان کے منہوں کی. یداہون وہ نقل کرتے ہیں قول الذین کفروا, بات ان لوگوں کی جنہوں نے کفر کیا تھا من قبل, اس سے پہلے. اب قبل کو بھی آپ غور کیجئے کہ اصل میں ہمارے پاس بھی دین کہاں سے آتا ہے. ہم سے پہلے ہمارے ماں باپ نے جو بتایا, ان کو ان کے ماں باپ نے بتایا, ہم نے خود اپنے آپ سے, اب میں سے الحمدللہ آپ لوگ تو قرآن کی کلاس میں بیٹھے ہوئے ہیں, یا میں نے جب پڑھنا شروع کیا تو اس سے پہلے کہ آپ دین دیکھیں, ہمارے پاس تو دین ہمارے ماں باپ کا دین تھا نا. تو یہی بات اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا کہ انہوں نے بھی پہلے کے جو ان کے لوگ تھے وہی جو وہ کفر کرتے تھے وہی یہ بھی کفر. انہوں نے یہ نہیں کہا کہ ہم خود سے دیکھیں, ہم جانیں. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ قرآن پاک میں بار بار ایک بات کہتے ہیں افلا تتدبرون, افلا یتدبرون, تم کیوں تدبر نہیں کرتے, تم کیوں غور و فکر نہیں کرتے, سوچو تو صحیح کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کیا کیا, تم دوسروں کے کہنے کے اوپر چلتے جاتے ہو. تو وہی بات اللہ سبحانہ تعالیٰ یہاں پہ فرما رہے ہیں, اور سورہ کہف میں بھی ہم پڑھتے ہیں. اب دیکھیے ہم ہر جمعے کو بھی پڑھتے ہیں نا سورہ کہف, تو اس میں بھی اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا وَيُنذِرُ الَّذِينَ قَالُوا اتَّخَذَ اللَّهُ وَلَدًا مَا لَهُم بِهِ مِنْ عِلْمٍ وَلَا لِآبَائِهِمْ كَبُرَتْ كَلِمَةٌ تَخْرُجُ مِنْ أَفْوَاهِهِمْ إِن يَقُولُونَ إِلَّا كَذِبًا, کہ ان کو ڈراؤ. يَنذِرُ الَّذِينَ قَالُوا اتَّخَذَ اللَّهُ وَلَدًا, اے نبی ان کو یہ بات بتاؤ کہ یہ کتنی بڑی بات کہتے ہیں. کبرت کلمۃ تخرج من افواہہم, کہ اپنے منہ سے اتنی بڑی بات کہہ دیتے ہیں. اور پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے فرمایا تھا فلعلک باخع نفسک علی آثارہم, کہ نبی کیا آپ اپنے آپ کو ہلکان, کیونکہ رسول اللہ کو بڑا غم ہوتا تھا اس بات کا کہ کیسے میں ان تک اپنی بات پہنچاؤں اور میں کس طرح سے ان کو یہ سمجھاؤں کہ یہ بات ٹھیک نہیں ہے. کیونکہ اب تبلیغ تو ہو رہی تھی نا, جو وہاں پہ تھے اہل کتاب تھے وہ تو مدینہ میں تھے ہی, اور اس کے علاوہ جو نصارہ کے تھے لوگ اور جو وہاں کے تھے حضرت عیسیٰ کو ماننے والے تھے, وہ بھی رسول اللہ کو ملنے آتے تھے اور ان کے ساتھ بات کرتے تھے آ کے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا تو یہ تھا کہ کسی طرح سے لوگوں کو اس بات کی سمجھ آ جائے. اب دیکھیں جب ہمیں سمجھ آتی ہے نا قرآن کی کسی ایک آیا کی بھی سمجھ آ جاتی ہے, شروع میں آپ کو یاد ہے ہمارا کیا حال ہوتا ہے, کیونکہ ایک لگتا ہے کہ ایک آگ لگی ہوئی ہے کہ کسی طرح سے پکڑ کے اپنے بچوں کو, اپنے ہسبینڈ کو, اپنے ماں باپ کو, یہ جو بھی اپنے لو ونس ہیں, کسی طرح سے ان کو یہ بتائیں کہ دیکھو یہ چیز جو آپ کر رہے ہو یہ ٹھیک نہیں ہے, یہ قرآن میں ایسے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہ فرمایا, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا. اور کئی دفعہ وہ جو تکلیف ہماری ہوتی ہے نا ہماری شکلوں پہ آ جاتی ہے, اور کئی دفعہ ہم تھوڑے سے اس میں غلط بات یہ ہو جاتی ہے کہ تھوڑے تلخ ہو جاتے ہیں. اور یہی بات صرف ایک ٹیچر کے لیے بہت امپورٹنٹ یہ بات ہوتی ہے کہ اپنے بچوں کو مینز اپنے اسٹوڈنٹ کو یہ بات بھی سمجھاتا رہے کہ دیکھو جب تمہیں سمجھ آ رہی ہے نا تو پھر صبر کے ساتھ, پھر پورے اس کے ساتھ کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دعائیں کر کے یہ پیغام آگے پہنچاؤ. کیونکہ تم یہ دیکھو کہ تمہیں سمجھ جو آ گئی ہے, تمہیں تکلیف ہے اس بات کی کہ میں اپنے لو ونس کو آگ سے بچا لوں کسی طرح سے, کیونکہ نظر آ رہی ہے آپ کو, آنکھ آپ کی دیکھتی ہے کہ وہ کس طرح کے کام کر رہے ہیں اور اس کام کا اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کیا سزا رکھی ہے. کیونکہ پھر آپ جب بتاتے ہیں تو اگلا کہتا ہے کہ تو اپنے آپ کو نہیں دیکھتی, پہلے خود بھی ایسے تھی, یہ تو مصیبت ہمارے پیچھے پڑ گئی ہے. ایسے ہم کتنی دفعہ بات سنتے ہیں نا.
تو اللہ سبحانہ تعالیٰ سے یہ دعا کریں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں ہمت بھی عطا کرے، کیونکہ دیکھیں صبر پہ نا اجر بہت بڑے ہیں۔ جب آپ کو کوئی بھی ایٹیٹیوڈ دکھاتا ہے، جب آپ کسی کو کچھ ایسی بات بتانے کی کوشش کرتے ہیں، تو آپ صرف صبر کے ساتھ آپ آگے چلیں گے، کیونکہ دین جو ہے نا پورے کا پورا صبر ہے۔ کیونکہ اللہ سبحانہ تعالیٰ پھر فرماتے ہیں نا، تبھی تو اتنے بڑے بڑے اجر ہیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ان اللہ مع الصابرین، کہ اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ آ جاتا ہے۔ جس کے ساتھ اللہ آ جائے، اور انسان کو جب یہ پتہ چل جاتا ہے نا کہ ہمارے ساتھ اللہ سبحانہ تعالیٰ اس وقت کہتے ہیں جب میں بہت لو فیل کر رہی ہوں گی یا مجھے بہت تکلیف ہوگی کہ یہ تو میرے لو ونس ہیں، انہوں نے بھی مجھے تانے دینے شروع کر دیے، یہ بھی مجھے اوائڈ کرنا شروع ہو گئے، یا اس طرح کی چیز ہوتی ہے، تو پھر انسان خوش ہو جاتا ہے کہ آئی ڈونٹ کیئر، اللہ مع الصابرین، میرے ساتھ میرا رب ہے نا، سب ٹھیک ہو جائے گا۔ اور واللہ جب آپ پورے خلوص کے ساتھ کرتے ہیں نا، پھر آپ ایک چیز کا خیال رکھیے کہ جب آپ نے کسی کو کوئی چیز سمجھانی ہے تو آپ 1 to 1 سمجھائیں گے، کبھی کسی اور کوئی تیسرا بندہ بھی وہاں پہ نہیں ہونا چاہیے کہ جس کے ساتھ آپ ایک کو بات ایسی کر رہی ہیں، پھر وہ تانے کی بات آ جاتی ہے، اور پھر وہ یہ بھی بات آ جاتی ہے کہ دوسرا اپنا مائنڈ بالکل بند کر دیتا ہے، پھر وہ آپ کی بات نہیں لے گا، وہ پھر آپ کو وہ اس میں ڈیفینسو موڈ میں آ جاتا ہے، وہ پھر آپ کو یہ بتانے کی کوشش کرتا ہے کہ نہیں تم نے اگر مجھے ایسے کہا ہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں فرمایا نا کہ دیکھو تم ان کے خداؤں کو برا نہ کہو، یہ تمہارے خدا کو پھر برا کہیں گے، اور ان کو اس بات کا علم نہیں ہے کہ یہ کتنی بڑی غلط کام کہیں گے۔ تو اس لیے کسی کے بارے میں کوئی بات اگر کہنی ہوگی، اگر فار ایگزامپل آپ کسی کے بچے کے بارے میں بتاتے ہو، حالانکہ آپ کی نیت اچھی ہے، لیکن اگر آپ 1 to 1 بتاؤ گے نا تو وہ ہضم بھی آسانی سے کر لے گا، وہ آپ کو سمجھ بھی جائے گا۔ لیکن اگر آپ نے کسی اور کے سامنے بتا دیا نا، پھر وہ آپ کے سارے بچوں کو، بچوں کے بچوں کو، اور ان کی آنے والی نسلوں کو بھی اس طرح کا بنا کے آپ کے سامنے لے آئے گا کہ تم اپنے آپ کو دیکھو تو تمہارے بچے دیکھو تو، پھر وہ ہر جگہ بیٹھ کے پہلے آپ کے بچوں کی بات کرے گا کہ دیکھو اس کے اپنے بچے تو دیکھو ایسے ہیں۔ تو یہ چیزیں بھی سمجھنے کی بات ہے، کیونکہ آپ لوگ جو قرآن کے اسٹوڈنٹ ہیں، آپ لوگوں کو یہ بات اچھے سے پتہ ہونی چاہیے کہ جب بھی، کیونکہ سب سے مشکل ترین کام یہ ہے کہ آپ کسی کی کوئی غلط چیز ہے نا، اور ایسی چیز ہے جو اللہ کی نافرمانی آنکھ دیکھ رہی ہے، کان سن رہے ہیں، تو اس کے باوجود جب آپ ان کو سمجھاؤ گے تو آپ نے کیسے سمجھانا ہے، کیونکہ یہ مشکل ترین کام ہے۔ میں پھر بار بار یہ بات کہتی ہوں کہ نیکی کی تلقین کرنا آسان ہے۔ آپ کسی کو آ کے بتاؤ گے کہ یہ کام اچھا ہے، یہ دیکھو ایسے کر لو، یہ دیکھو بچوں کے لیے یہ پڑھ لو، اس کے لیے یہ کر لو، تو ہر کوئی شوق سے سن لے گا، اور 4 اور بھی آپ سے پوچھ لے گا کہ اچھا یہ بھی مسئلہ ہے تو اس کے بارے میں بتا دو کہ میں کیا پڑھنا ہے۔ لیکن جب آپ کسی کی برائی کو لے کے بات کریں گے نا کہ دیکھو تمہارے اندر یہ چیز جو ہے نا یہ ٹھیک نہیں ہے، یہ تم اگر ایسے کر رہی ہو نا یہ گناہ ہوتا ہے، یہ نہ کرو، تو اس وقت پھر ایکچولی دوسرے کا سامنے آتا ہے کہ وہ کس طرح سے آپ کی بات لیتا ہے اور کتنی بےزتی کرے گا، کتنی نہیں کرے گا، کیونکہ اس مقام تک پہنچتے پہنچتے نا عادت پڑ جاتی ہے، پھر پتہ ہوتا ہے کہ اچھا نہیں کتنی بات کہنی ہے، کس طرح سے کہنی ہے بات، صرف یہ کس طرح سے کہنے کا بات میں آپ کو بتا رہی ہوں کہ یہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں سب کو گر عطا کر دے کہ ہم بات کیسے کریں تاکہ لوگوں کے دلوں تک اتر جائے۔ آمین ثم آمین۔ کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہی تو ایک درد ہوتا تھا کہ میں کس طرح سے لوگوں کو وہ سمجھا سکوں، کیونکہ وہ تو دیکھ رہے تھے نا، وہ تو دیکھ بھی آئے تھے معراج پہ کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جو گناہوں کی سزائیں ہیں وہاں پہ کیسے مل رہی ہیں اور کیا ہو رہا ہے، تو وہ بچانا چاہتے تھے ہمیں۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں ان چیزوں سے بچا کے رکھے۔ آمین ثم آمین۔ اب والی جو آیت ہے اب یہ غور سے آپ نے سننی ہے، کیونکہ آیت نمبر 31 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں اتخذو، انہوں نے بنا لیا، کہ انہوں نے اہل کتاب نے اور نصارہ نے، انہوں نے کیا بنا لیا۔ اب یہ آیت کو آپ اپنے اوپر رکھ کے دیکھیں گے کہ میرے اوپر تو کہیں یہ بات نہیں آ رہی ہے۔ اتخذو احبارہم، کہ بنا لیا انہوں نے اپنے علماء کو۔ علماء کون تھے؟ عالم دین نا، ہم اپنے بھی عالم دین کو ساتھ ساتھ رکھیں۔ ورہبانہم، اور راہبوں کو، یہ جو نصارہ تھے نا یہ ان کے عالم دین تھے، اور احبار جو یہود تھے وہ اپنے عالم دین کو احبار کہتے تھے، اور نصارہ اپنے عالم دین کو رہبان کہا کرتے ہیں۔ کہ انہوں نے بنا لیے اربابن، مختلف رب بنا لیے۔ دیکھیں پہلے کس کی بات تھی؟ عیسیٰ علیہ السلام اور عزیر کی۔ اب یہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ انہوں نے اپنے عالم دین کو اپنے خدا بنا لیا، من دون اللہ، اللہ کے سوا، والمسیح ابن مریم، اور مسیح ابن مریم کو بھی۔
تو اب یہاں پہ دیکھیں کہ یہ کیا بات ہے، یہ غور سے، اب یہ پوری آیا جو ہے یہ بہت غور سے سننے والی ہے کہ حضرت حذیفہ رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ حضرت حذیفہ سے کسی نے سوال کیا کہ کیا یہود نے احبار اور عیسائیوں نے رہبان کی عبادت کی تھی، اور اس آیت کا کیا مطلب ہے؟ انہوں نے کہا کہ انہوں نے اپنے علماء کی عبادت نہیں کی تھی، لیکن جب وہ ان کے لیے حرام کو حلال کر دیتے تھے تو وہ اس کو حلال کہتے تھے، اور جب وہ ان کے حلال کو حرام کر دیتے تھے تو وہ اس کو حرام کہتے تھے۔ تو یہی ان کا اپنے علماء کو خدا بنانا ہے۔ آج آپ غور کیجئے، آج فتویٰ شاپنگ نہیں ہوتی ہے۔ ہمیں ایک جگہ سے جب ہم پوچھتے ہیں کسی عالم دین سے کہ اس کے بارے میں اللہ کا کیا حکم ہے، اور اگر ہمیں وہ پتہ چلتا ہے کہ اچھا اس کے بارے میں تو یہ حکم ہے، تو پھر ہمیں لگتا ہے کہ یہ تو ہم نہیں کر سکیں گے، اچھا ٹھیک ہے، پھر ہم کسی اور سے پوچھتے ہیں، پھر ان سے پوچھیں گے جا کے، پھر بھی اگر تسلی نہیں ہوگی، اچھا ہم کسی اور سے پوچھتے، اور ہم ہر طرف سے پوچھتے پوچھتے وہی بات ہے کہ اس مسلک میں یہ، تو اس مسلک میں یہ، انہوں نے یہ اجازت دی، انہوں نے یہ اجازت نہیں دی۔ آج بھی وہی کچھ ہو رہا ہے۔ اور آپ یاد کیجئے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ ایک زمانہ آئے گا کہ تم ان کی ایسے نقل کرو گے جیسے جوتا ایک دوسرے کے برابر ہوتا ہے نا، بالکل ایک دوسرے کے بالکل ایون ہوتا ہے، کہ اس طرح سے جیسے ایک جوتا دوسرے سے مشابہت رکھتا ہے، اور تم ایسے ان کی پیروی کرو گے جیسے ایک پاؤں کے اوپر دوسرا پاؤں ایگزیکٹلی پورا آتا ہے۔ اور بڑی خوفناک بات تھی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے آگے جو فرمایا تھا نا، وہ انشاءاللہ آپ خود ہی اگر پڑھ لیں گے کہ کس طرح سے تم ان کی پیروی کرو گے، تو آج آپ دیکھیے کہ ہم پیروی نہیں کر رہے ہیں۔ اب تو کوئی ہم پہ حملہ کر کے ہمیں کب فتح کرے گا یا کیا کرے گا، وہ تو بڑی دور کی بات ہے، وہ آلریڈی فتح کر چکے، وہ ہمارے دماغوں کو فتح، ہمارے ذہنوں کو فتح کر چکے۔ ہمارے کلچر کو لے کے دیکھ لیجئے، ہماری زندگی کا ایک ایک پارٹ لے کے دیکھ لیجئے۔ ابھی آئے گا نا ویلنٹائن، آپ خود دیکھ لیجئے گا، اور ہر جگہ پہ میں یہ کہوں گی کہ دیکھیں ہم نے اصل میں پرابلم کیا، ہم نے دین کو اور کلچر کو جو علیحدہ کر دیا نا۔ اسلام جو ہے سب وے آف لائف، قرآن جو ہے وہ پوری زندگی میں، وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم میں ہمیشہ بات کرتی ہوں جنہوں نے یہاں تک کہ سونا کیسے، اٹھنا کیسے، پانی کیسے پینا ہے، تو چلنا کیسے، تو نیا کپڑا پہننا تو کیا کرنا ہے، ایک ایک چیز، یہاں تک کہ باتھ روم میں جانے کی دعا اور باتھ روم سے باہر آنے کی دعا تک سکھا دی۔ وہ کیا کلچر ہمارا باہر ہو گیا اسے۔ اب اللہ سبحانہ تعالیٰ سے یہی دعا کرے کہ یا پاک پروردگار ہمیں اس بات کی توفیق عطا کر کہ وہ جو ہمارے ذہنوں پہ انہوں نے قبضہ کر لیا ہوا ہے نا، وہ نہیں چھوٹتا۔ اور یہ بڑی مشکل، اگلی نسلیں آپ دیکھیں پوری کی پوری، نام سے ہم مسلمان ہیں، میں مانتی ہوں، ہم نے کلمہ بھی پڑھا ہوا ہے، لیکن ہماری حرکتیں جو ہیں، آنے والے بچوں کی حرکتیں آپ دیکھیے، اللہ اکبر، اللہ ماشاءاللہ بہت سے گھروں میں ابھی بھی ایسا ہے کہ انہوں نے اسلام کو اسی طرح سے جیسے اللہ سبحانہ تعالیٰ کے احکامات ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں اس طریقہ سکھایا، ویسے عمل کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ لیکن اب زیادہ تر عام طور پہ دیکھیں نا کہ یہ اب جو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا کہ آج ہم کس مقام پہ ہیں۔ اب دیکھیے حضرت عدی بن حاتم کہتے ہیں کہ میں ایک دن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا، میں نے اس آیت کی تلاوت کی اور اس کا مطلب پوچھا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وہ اپنے علماء کی عبادت نہیں کرتے تھے۔ اب یہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا نا کہ یہ ان کی عبادت کرتے ہیں، انہوں نے اپنا رب بنا لیا ان کو، تو وہ کہتے ہیں وہ عبادت نہیں کرتے تھے، لیکن جب وہ کسی چیز کو حلال کر دیتے تو اس کو حلال کہتے، اور جب وہ کسی چیز کو حرام کر دیتے تو اس کو حرام کہتے تھے۔ اسی لیے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا کہ یہ انہوں نے اپنا رب بنا لیا اور انہوں نے شرک کیا اس پہ۔ اب دیکھیں امام ابو حنیفہ کا آپ دیکھیں کہ وہ کہا فرمایا کرتے تھے کہ اگر میرے کسی قول کے مقابلے میں صحیح حدیث مل جائے تو وہی میرا بھی مذہب ہوگا، کہ میرے بعد اگر کوئی ایسی، میں اگر ایک بات کہی ہے اور آپ کے پاس صحیح حدیث آ گئی ہے تو وہی میرا بھی مذہب ہوگا۔ اور امام شافعی دیکھے فرمایا کرتے تھے کہ اگر میرا قول کسی حدیث کے خلاف ہو تو میرے قول کو دیوار پر مار دو اور اس حدیث پر عمل کرو۔ اور آپ دیکھیے صحابہ، دیکھیے ہم انسان ہیں نا، غلطیاں ہو سکتی ہیں انسانوں میں، عالم دین میں بھی اگر آپ دیکھیں تو اختلاف ہوگا،
इख्तलाफ तो बहुत अच्छी बात है, अगर इख्तलाफ नहीं होगा तो फिर तो पता नहीं क्या से क्या चीजें बन जाएंगी। इख्तलाफ सहाबा में भी हुआ करता था, लेकिन उससे कोई कुफर के फतवे नहीं देता था एक दूसरे को। वो दीन की करेक्शन के लिए, अगर को बाद में कोई ऐसी बात आ जाती थी जो दीन में फॉर एग्जाम्पल नहीं है, किसी के अंदर आ गई है, तो वो उसको करेक्ट करने के लिए बात होती थी और इख्तलाफात हुआ करते थे। आप यहाँ पे ये देखिए, मरवान बिन हकम बयान करते हैं कि मैं हजरत उस्मान और हजरत अली के पास था, इन दोनों के पास थे। हजरत उस्मान हज तमत्तु से मना कर रहे थे, लेकिन हजरत अली ने ये देखकर हज तमत्तु का एहराम बांधा और फरमाया कि मैं किसी के कौल की बिना पर रसूल अल्लाह की सुन्नत को तर्क नहीं करने वाला हूं। और अब ये देखिए, हज तमत्तु किसको कहते हैं कि जब आप एहराम बांध के आप जाते हैं और फिर उसके बाद उम्रा पहले करते हैं, उम्रे के बाद आप एहराम उतार लेते हैं और फिर हज का जैसे वक्त आता है तो फिर आप दोबारा से एहराम बांधते हैं। तो ये इस तरह से हज तमत्तु है। और दूसरा एहराम जो था वो ये था कि आप एक ही दफा बांध के गए, आपने उम्रा किया और जब तक आपका हज खत्म नहीं हुआ तो आपने एहराम की हालत में रहे। तो ये बात वैसे मैं आपको एक्सप्लेन कर रही हूँ कि किस तरह से देखे साहबा में बात होती थी कि हजरत सुनन तिरमिज़ी इसकी हदीस है कि सालिम बयान करते हैं कि एक शख्स ने हजरत अब्दुल्ला बिन उमर रदी अल्लाह अन्हुमा, अब्दुल्ला बिन उमर कौन थे? हजरत उमर के बेटे हैं। देखें, उनसे हज तमत्तु के बारे में सवाल किया तो उन्होंने कहा कि जायज़ है। तो उन्होंने कहा कि आपके वालिद ने तो हज तमत्तु से मना किया था। तो उन्होंने हजरत अब्दुल्ला बिन उमर रदियल्लाहु अन्हु ने फरमाया कि ये तो बताओ कि मेरा बाप एक काम से मना करता है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अगर वो काम किया है तो क्या मैं अपने बाप के हुक्म पर अमल करूंगा या रसूलुल्लाह के हुक्म पर? तो उन्होंने कहा कि आप रसूलुल्लाह के हुक्म पर अमल करेंगे। तो अब्दुल्ला बिन उमर ने कहा तो फिर रसूलुल्लाह ने हज तमत्तु किया था। तो हजरत इब्ने अब्बास रदी अल्लाह अन बयान करते हैं, और ये भी आप गौर कीजिएगा कि ये अक्सर बात हम सुनते हैं, अल्लाह ना करे किसी के घर में कोई ऐसा वाकया होता है तो जब किसी की डेथ हो जाती है तो लोग रोते हैं या कुछ करते हैं, तो एक हद तक जैसे रोने का बात होती है तो फिर हम कहते हैं कि नहीं देखो जी, अगर तुम ज्यादा ऐसा ना रो, मैयत को तकलीफ होती है या मैयत को गुनाह मिलता है उससे। तो उसके बारे में आप देखिए कि हजरत इब्ने अब्बास फरमाते हैं कि जब हजरत उमर रदी अल्लाह अन्हु फौत हो गए, उनकी वफात के बाद, तो मैंने हजरत आयशा रदी अल्लाह अन्हा से जिक्र किया कि हजरत उमर कहते थे कि मैयत के घर वालों को रोने से मैयत को कब्र में अजाब होता है। हजरत आयशा रदी अल्लाह अन्हा ने फरमाया, अब उनके लफ्ज देखिएगा, कुर्बान जाए, कि हजरत आयशा ने उनको दुआ दी बेसिकली हजरत उमर को। उन्होंने कहा कि अल्लाह पाक हजरत उमर रदी अल्लाह अन्हु पर रहम फरमाए, उन पर अपना करम करे। रसूलुल्लाह ने ये नहीं फरमाया था कि मैयत के घर वालों के रोने से मैयत को अल्लाह अजाब देता है, बल्कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि काफिर पर उसके घर वालों के रोने से अल्लाह उसके अजाब में ज्यादती करता है। और तुम्हारे लिए तो कुरान की ये आयत ही काफी होनी चाहिए, वला ताज़िरु वाज़िरतुन विज़रा उखरा, कि अल्लाह कोई बोझ उठाने वाला जो है वो किसी दूसरे का बोझ अल्लाह सुब्हानहू व तआला नहीं उठवाएगा, कि हर कोई अपना ही बोझ उठाएगा। और एक और बड़ी प्यारी हदीस इसके बारे में देखिए कि किस तरह से, अगर आप यहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने फरमाया कि उन्होंने अपने आलिम दीन को अगर वो हलाल कहते थे तो उसको हराम को हलाल कह देते थे, तो उसको ही हलाल मानते थे। तो किस तरह से सहाबा के सामने जब बात आती थी तो वो बताते थे कि नहीं, ये बात ऐसे नहीं है, ये ऐसे है, और दूसरों की करेक्शन भी हो जाती थी। कि हजरत उमर रदी अल्लाह अन्हु, क्योंकि ये अमीरुल मोमिनीन थे ना, उनको तो फैसले करने थे, और अब इतने सालों में जो भी वाकयात पेश हुए, तो देखिए यही इस्लाम की खूबसूरती है कि उसी तरह से हमारे सामने भी आए कि एक जानिया औरत को रजम करने का इरादा किया। तो हजरत माज रदी अल्लाह अन्हु ने कहा कि जो बच्चा इस औरत के पेट में है, इसको हलाक करने का आपके पास क्या जवाब है? तो हजरत उमर ने फरमाया कि अगर माज ना होते तो उमर हलाक हो जाता। देखिए, और ये क्यों हो रहा था आप ये देखें, क्योंकि हजरत माज को भी तो इल्म था ना, तो उन्होंने उनको करेक्शन किया। अब हमें जब इल्म होगा तो हम किसी को करेक्शन करेंगे ना। हमें तो ये होता है चलो जी उनको पता है, उन्हीं से पूछ लो और उन्हीं से पूछ के बात खत्म कर दो। और अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने देखे क़यामत के दिन वला ताज़िरु वाज़िरतुन विज़रा उखरा, कोई किसी का बोझ नहीं उठाएगा। अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने क़यामत के दिन ये नहीं पूछता हमसे कि ठीक है तुमने तो उसको सुन लिया था, उस पर अमल कर लिया था। तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला हमसे पूछेंगे कि तुम्हारे सबके हाथ में तो खुद अल्लाह की किताब मौजूद थी, तुमने खुद वो किताब क्यों नहीं पढ़ी है?
देखिए आलिम दीन से पूछना जरूरी है। कई जगह पे हमें ऐसा मसला आ जाता है कि हम पूछते हैं, लेकिन अब हर एक चीज, आप सोचिए हर जगह पे जब आप कोई दर्स देने जाते हैं या कोई दावा देने जाते हैं तो हर बार वही रेगुलर क्वेश्चन कि क्या नेल पॉलिश लगा के नमाज पढ़ सकते हैं, क्या नेल पॉलिश लगा के नमाज पढ़ सकते हैं। वो छोटे छोटे क्वेश्चन बार बार आपके सामने वैसे ही आएंगे। अगर एक ने कहा ना कि नहीं तो फिर वो दूसरे से पूछेंगे, अगर दूसरे ने कहा नहीं तो वो तीसरे से पूछेंगे, जब तक उनको ये तसल्ली ना हो जाए कि नहीं जी पढ़ सकते हैं। ये तो हमारा हाल हो गया है कि हजरत अब्दुल्ला बिन मसअद बयान करते हैं कि हजरत उमर बिन खताब रदी अल्लाह अन्हु ने कहा, अब ये भी गौर कीजिएगा कि उन्होंने कहा कि उन्होंने जुम्मे का खुतबा था, आई थिंक उसके बाद उन्होंने ये खुतबा देते हुए कहा कि औरत का महर 40 ओकिया यानी 10 छटाक चांदी से ज्यादा ना बांधो, क्योंकि उस जमाने में ये होता था कि लोग बहुत बहुत ज्यादा हक महर कर देते थे और बाद में देते नहीं थे, क्योंकि इसी तरह से कभी कोई हुक्म ऐसा आता था कि वो देखते थे कि अब लोगों में ये बुराई आना शुरू हो गई है, तो उसके अगेंस्ट वो बात करते कि नहीं ये ऐसे नहीं, अब ऐसे करो। और जिसने, हजरत उमर ने कहा कि इससे ज्यादा हक महर बांधा ना तो वो जायद जो मिकदार है वो बैतुल माल में जमा कर दी जाएगी। तब एक औरत, देखिए अमीरुल मोमिनीन है, वो खुतबा दे रहे हैं और वो बता रहे हैं ये बात, हुक्म दे रहे हैं ना बेसिकली। तो एक औरत पीछे थी और वो खड़ी हुई तो उसने कहा कि ए उमर, आपका ये हुक्म देना दुरुस्त नहीं है। हजरत उमर ने पूछा कि क्यों आप ऐसे कह रही हो, तो उन्होंने कुरान पाक की सूरत अन-निसा की आयत नंबर 20 पढ़ी कि अगर तुम अपनी बीवियों को ढेरों माल भी दे चुको तो उससे कुछ वापस ना लो। तो इससे पता चलता है कि आदमी अपनी वुसअत के मुताबिक जितना चाहे औरत को दे सकता है। तो हजरत उमर ने कहा कि औरत ने सच कहा, उमर से खता हो गई। अल्लाह सुब्हानहू तआला दोनों तरफ ही ऐसा रखे कि अगर किसी से कोई ऐसी बात होती है जब अपने सामने दलील आ जाए तो उसको मानने वाले बन जाए। अब यहाँ पे फिर से हम आते हैं आयत नंबर 31 को देखते हैं कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने यहाँ पे जो फरमाया था, तो हम क्या देखें कि कहीं ऐसा तो नहीं हो रहा कि हमारी जात के साथ कि अगर कोई ऐसी चीज है जो हमारे पास वाज़ेह हदीस आ जाती है, सही हदीस आ जाती है, उसके मुकाबले में हमारे पास कोई और बात है तो हम उसको छोड़ दें। हम उसको कहें कि नहीं ये रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसके बारे में ये फरमाया था, ये कुरान में इसके बारे में ये है, तो मैं ऐसा काम नहीं करूंगी। 1000 दलीलें दे दें कि देखें जी ये जो आप काम कर रही हैं ये रसूल अल्लाह ने नहीं किया था, ये उसके बाद सहाबा ने भी नहीं किया, ये ताबईन ने नहीं किया, तबा ताबईन ने भी नहीं किया हुआ, तो आप ये क्यों कर रहे हैं। तो लोग पता आगे से जवाब क्या देंगे आपको कि आखिर इसमें हर्ज ही क्या है, हम अगर ये काम करें तो इसमें हर्ज ही क्या है। तो ऐसी चीजें आपको मिलेंगी कि हर्ज तो होगा ना, क्योंकि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें बता दिया था कि जब आखिरी हज था उस दिन कौन सी आयत नाजिल हुई थी, अल यौमा अकमलतु लकुम दीनुकुम वाली आयत नाजिल हुई थी ना, कि जब पूरा दिन मुकम्मल का मुकम्मल रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आखिरी खुतबा दिया था कि आज दिन मुकम्मल हो गया, तो सब कुछ हमारे सामने आ गया ना। उसके बाद वक्त गुजरने के साथ साथ जितनी बिदात भी आ गई हैं, अगर कोई हमें ये कहता है कि ये काम ना करो तो हम यही बात कहते हैं कि इसमें क्या बुराई है, आखिर हम एक्स्ट्रा ही चीज करें। तो जब हम एक्स्ट्रा करेंगे ना तो असल को कहीं तो छोड़ेंगे ना। आप सोचिए कि जरा एक राउंड आपके पास प्लेट है, उसके अंदर आपने सारी कोई भी चीज, आप सोचिए मिठाई है फॉर एग्जाम्पल, अच्छी चीज सोचते हैं ना, आपने पूरी जो प्लेट है ना उसमें सारी मिठाई हर तरह की सजा के रख दी है और आपके पास अब पूरी कंप्लीट है। अब कोई भी नई मिठाई का पीस अब आपने सिर्फ नीचे ही रखना है, ऊपर ऊपर ऐसे नहीं कैसे रख रहे हैं। अब एक भी और रसगुल्ला आ गया तो आपने उसको अंदर रखना है, तो क्या होगा, साइडों से कुछ ना कुछ तो गिरेगा ना। इसी तरह से दीन मुकम्मल है, जब आप जबरदस्ती उसके अंदर कोई और चीज डालने की कोशिश करेंगे ना तो फिर कुछ ना कुछ असल नीचे जाएगा। और फिर अक्सर हमें ये आदत होती है कि एक्स्ट्रा चीजें पढ़ते पढ़ते हम ये भूल ही जाते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुआएं कौन सी थी, हम वो मांगना शुरू कर, मतलब वो हम भूल जाते हैं। हम कुरान में अल्लाह सुब्हानहू तआला ने रब्बना की दुआएं कौन सी थी, हमें वो भूल जाती हैं और हम वो दूसरी चीजों में लग जाते हैं। अल्लाह सुब्हानहू तआला हमें तौफीक अता करे कि हम सही तरह से दीन को समझने वाले बन जाए। और अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते वमा उमिरू, और उनको नहीं ये हुक्म दिया गया था इल्ला लियाबुदू कि ये कि वो इबादत करे इलाहा वाहिद, एक वाहिद अल्लाह की, एक इलाह की इबादत करे। ला इलाहा इल्लाहु, नहीं है कोई माबूद सवाए उसके, सुब्हानहू पाक है वो इससे, अम्मा युश्रिकून जिससे वो शिर्क करते हैं।
اور میں نے آپ کو یہ بات اچھے سے سمجھا دی تھی کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کیوں بار بار کہتے ہیں شرک کا، کیونکہ جب انسان کسی کی غلامی کرتا ہے تو پھر وہ ہر وہ کام کرنے کو تیار ہو جاتا ہے جو وہ جس کی غلامی کرتا ہے وہ کروانا چاہتا ہے۔ آج آپ دیکھیے پیروں فقیروں کا جو کام ہے یا اس طرح سے جو کچھ بھی ہو رہا ہے ہمارے ارد گرد، ہم دیکھتے ہیں نا کس طرح سے لوگوں کے ساتھ غلط دین بتا کے کس طرح سے ان کو خراب کیا جاتا ہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ انشاءاللہ آگے وہ آیت آئے گی تو تبھی میں اس کی بھی ایکسپلین کروں گی آپ کو، کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ آیت نمبر 32 میں فرماتے ہیں یریدون، کہ وہ چاہتے آخر کیا ہے، ان یطفئوا، کہ وہ بجھا دیں نور اللہ، اللہ کا نور، بافواہہم، اپنے منہ سے، ویأبی اللہ، اور انکار کرتا ہے اللہ، الا یہ کہ ان یتم نورہ، کہ وہ پورا کرے گا اپنا نور، ولو کرہ الکافرون، کہ اگرچہ کافروں کو برا ہی لگے۔ اور آپ دیکھیے آج کا منہ جو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا نا کہ اپنے منہ سے بجھانا چاہتے ہیں اللہ کے نور کو، یہ نور کیا ہے؟ اسلام کے نور کو بجھانا چاہتے ہیں۔ اور آج آپ دیکھیے کہ وہ جو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا کہ وہ اپنے منہ سے بجھانا چاہتے ہیں، آج ہم میڈیا آپ دیکھیے، آج جس طرح سے میں آپ سے بات کر رہی ہوں تو آپ دیکھیے کہ کس طرح سے میڈیا پہ کیسی چیزیں ہوتی ہیں۔ ہم مسلمان سوئے رہے ہیں، اسلام کے اگینسٹ آپ دیکھیں کیسے موویز بن رہی ہیں، کیسے پورے لیکچرز اس کے اندر آ جاتے ہیں۔ آگے ینگ بچے جو ہیں وہ جب وہ کھولتے ہیں تو ان کو لگتا ہے کہ یہ بات ٹھیک ہو رہی ہے، اور مسلمان اس کے لیے کچھ بھی نہیں کر سکتے ہیں۔ اب دیکھیے واٹس ایپ پہ دیکھ لیجئے، فلمیں دیکھیں، کتابیں آپ دیکھیں کہ کیسے بنی ہوئی ہیں، کیسے لکھی ہوئی ہیں جس میں اسلام کے اگینسٹ چیزیں۔ اور ہم جیسے لوگ جب جہاد کی بات آتی ہے تو ہم خود ہی سے اپنے آپ سے شرمندہ ہو رہے ہوتے ہیں کہ نہیں اصل میں یہ مطلب نہیں ہے، اصل میں وہ مطلب نہیں ہے، نہیں یہ تو یہ بات ایسی ہے۔ وہ تو پکڑ کے وہی میں نے آپ کو بتایا نا سورہ توبہ کی یہ آیات لے کے کس طرح سے اسلام کے اگینسٹ بات کرتے ہیں، اور ہمیں علم نہیں ہوتا تو اس لیے ہم اپنا منہ چھپاتے پھرتے ہیں۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں اللہ سبحانہ تعالیٰ اس نور کو پورا کریں گے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے سے لے کے حضرت عمر کے زمانے تک آپ دیکھیے کہ پوری آلموسٹ دنیا میں اسلام آ چکا تھا، اور حضرت عیسیٰ جب آئیں گے اس سے بعد میں آپ دیکھیے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بتا دیا کوئی ایک گھر ایسا نہیں ہوگا جس میں اسلام کا پیغام نہیں گیا ہوگا، ساری دنیا میں اسلام آ جائے گا۔ یہ ہو کے رہنے والی چیز ہے، ایسا نہیں ہے کہ یہ نہیں ہوگا۔ آپ آج یہ دیکھیں کہ آپ اگر نہیں کریں گی نا تو اللہ کو کوئی فرق نہیں پڑنا، لیکن اگر آپ اپنا حصہ ڈال لیں گی کسی نہ کسی طرح سے تو انشاءاللہ قیامت کے دن اس کا بہت بڑا اجر ہوگا۔ آج دیکھیں، آج جب فتنے کا دور ہم کہتے ہیں، ہر طرف سے اسلام کے لیے جو بھی چیزیں ہو رہی ہیں، آج مسلمان جس طرح پسا ہوا ہے، آج ہم کوئی بلندی پہ نہیں ہیں۔ آج اگر آپ اس کام کے لیے نکل جائیں گے تو آپ سوچئے کہ آپ کا مقام کیا ہوگا، کیونکہ جب سارا کچھ ٹھیک ہوتا ہے اس وقت اگر جو کام کر رہا ہوتا ہے پھر تو کوئی بات نہیں ہوتی، کیونکہ سارے کر رہے ہیں نا۔ لیکن دیکھیے جو پہلے مسلمان ہوئے تھے، جو مکہ میں مسلمان ہوئے تھے، ان کا مقام کیا ہے؟ قرآن میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بتا دیا کہ بعد کے آنے والے مسلمانوں کا وہ مقام نہیں ہوگا جو اس وقت تھے جب کوئی لالچ نہیں تھی، کوئی کچھ نہیں تھا، پتا تھا کہ اسلام آئے گا تو اسلام کا منہ سے نام لیں گے کہ ہم اس کے فولڈ میں آ رہے ہیں تو ہمارے ساتھ کیا حال ہوگا۔ آج اب دیکھیے اگر آپ آج داعیہ دین بن کے نکلتے ہیں اسلام کا، دیکھیے اسلام ضروری نہیں کہ آپ نے جا کے کسی کو پکڑنا اور بتانا کہ دیکھو قرآن میں یہ لکھا ہے تم غلط کر رہے ہو۔ آپ کی حرکتیں، آپ کا ظاہر، آپ کی ایک چیز، آپ کا لین دین سے لے کے آپ دیکھیں ہر چیز داعیہ دین کے لیے کافی ہوتا ہے، کیونکہ جیسے ہم لوگ باہر ہیں، ہمارے ارد گرد تو سارے غیر مسلم ہیں۔ اگر آپ گھر سے باہر نکلتے ہیں اور کسی کو پتہ ہی نہ چلے کہ آپ مسلمان ہیں تو آپ دیکھیں ذرا پھر ہمارا کیا مقام ہے، کہ ہمارے نیبرز کو نہ پتا چلے کہ اس گھر میں مسلمان ہے، کیونکہ ہمارا چلنا پھرنا، بات کرنا، لین دین سے لے کے اخلاق سے لے کے ایک چیز مسلمان کی تو فرق ہونی چاہیے نا کسی نہ کسی لیول پہ۔ ہمیں تو شرم آنی چاہیے بات کرتے ہوئے بھی۔ ہم کہتے ہیں جو غیر مسلم ہے نا ان میں اخلاق مسلمانوں سے کہیں بڑھ کے، اور یہ دس از ٹرو، ایسا نہیں ہے کہ یہ بات غلط ہے۔ اگر آپ دیکھیں ان کے ساتھ تو سوائے اس کے کہ وہ کلمہ گو نہیں ہے، ورنہ آپ دیکھیں کہ ان کے اندر اخلاق کس لیول کا، اگر آپ ان کے کپڑے اور وہ فحاشی کو ایک سائڈ پہ لے جائیں۔